अस्सलाम वालेकुम, वेलकम एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल नॉवेल्स की दुनिया। नए आने वाले व्यूवर्स से गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। आइए चलते हैं अपने नॉवल की तरफ। हेडविग को क्या हुआ है? आयत को सरहान को जैसे ही पता चला था आयत को एक हफ्ते से बुखार है, वो फिक्र से फ़ोन पर दरियाफ्त कर गया। कुछ नहीं शाह, बस इसको नज़र लग गई है। अकरम ने बताते जैसे बात ख़त्म की थी। चाचू अभी वो कैसी है? सरहान ने अब अगला सवाल किया। ठीक है, खामोश सी है बुखार की वजह से, लेकिन कुछ दिनों से ठीक हो जाएगी। अकरम ने सरहान को बेफिक्र करना चाहा तो वो खामोश सा होता फ़ोन बंद कर गया। ऐसे ही 2 दिन बाद शबाना बेगम ज़बरदस्ती आयत को अपने साथ लिए शाह हाउस आई, क्योंकि इसके एक हफ्ते के बाद ही वो लोग वापस जाने वाले थे। मैंने सुना था तुम्हें बुखार हो गया है। बुरहान आयत को खामोश बैठे देख आराम से टेबल से टेक लगाए इसको अपनी तरफ मतवज्जो कर गया। आज जो नजरें झुकाए खामोश सी बैठी अपनी माँ का इंतजार कर रही थी। पलके उठाते बुरहान को देखा, जबकि नफरत की तरह आंखें फेरी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे ऐसे नजरें फेरने की? वो एकदम से आयत को बाजू से पकड़े खड़ा कर गया। आयत ने नफरत से बुरहान को घूरा, जबकि खुद को इससे दूर किया। आज तो ऐसे मुझे पकड़ा है मिस्टर इमरान शाह, फिर कभी भी ये गलती मत करना। तुम जैसे अमीर को मैं अपनी जूती के बराबर रखना पसंद करूंगी। क्या समझते हो तुम कि जब तुम्हारा दिल करेगा मुझसे बात कर सकते हो? आयत की नफरत जो एक हफ्ते 2 दिन में गहरा रंग पकड़ चुकी थी, स्पॉट होते पूछ गई। बुरहान चौंका था। इसको बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि आगे से ऐसा जवाब आयत भी दे सकती है। हाउ डेयर यू, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे अपनी जूती बोलने की? बुरहान ने एकदम से आयत को पकड़ते दीवार से लगाया था। आयत डरी थी, आखिर उसने इससे पहले कभी ऐसा सामना नहीं किया था। वैसे ही हिम्मत हुई जैसे उस दिन आपको हुई थी। आपने क्या कुछ नहीं कहा था? छोड़े मुझे। आयत अब की चीखी थी। बुरहान ने नफरत से देखते इसको छोड़ा। चले, मैं तो गरीब हूँ, लेकिन एक बात बताओ मिस्टर इमरान शाह। आयत की आंखों में नफरत साफ बुरहान महसूस कर सकता था। मैंने माहीन के लिए वो गिफ्ट अपने पैसों से खरीदा था, वो पैसे जो मेरी पॉकेट मनी दी गई थी। अभी आप बताएं, जो गिफ्ट आपने माहीन को दिया, क्या वो आपके अपने ज़ाती पैसे थे? क्या आपने अपनी पॉकेट मनी जमा की थी या फिर वो खुद कमाए थे? एक बार जवाब दें कि वो पैसे आपके ज़ाती थे तो कसम खाती हूँ जो बोलोगे वो करूँगी। आयत अब के बुरहान के सामने जैसे आईना रखा, वो खामोश सा जैसे सोच में पड़ा। हाँ तो मेरे पापा के पैसे मेरे ही तो हैं। बुरहान ने जल्दी से जैसे याद करते गोया हुआ। ऐसे तो मेरे पापा के पैसे भी मेरे हुए, मैंने ये सवाल नहीं किया। क्या वो पैसे ज़ाती तुम्हारे थे? आयत ने अब के आराम से सीधे अल्फाज में पूछा, जबकि बुरहान खामोशा हुआ। तभी आयत तंजिया मुस्कुराई। तो मेरा मजाक बनाने की कोशिश कर रही हो? बुरहान को ऐसा ऐसे मुस्कुराना जहर लगा था। नहीं मिस्टर इमरान शाह, मैं मजाक बनाने की नहीं, तो मैं तुम्हारी औकात बताने की कोशिश कर रही हूँ। आयत ने पूरी नफरत से बुरहान का चेहरा देखते चबाते ही लफ्ज़ अदा किए, जबकि बुरहान का गुस्सा इसके सर पर सवार हुआ। दोनों ही पीछे हटने को तैयार नहीं थे। अगर इतना ही पैसे का गरूर है तो खुद कमा कर दिखाओ, मान जाऊंगी कि तुम बहुत काबिल इंसान हो। क्या कहा था उस दिन? आयत ने याद करने की एक्टिंग की थी कि मैं गरीब अपने किसी दोस्त को वो गिफ्ट दूँ। चले मैं गरीब ही सही, मगर वो गिफ्ट तो ज़ाती दे सकती हूँ। आप बताओ मुझे, अपने पापा के बगैर क्या हो, कभी सोचा है? आयत ने आज जैसे सारे बदले लेने थे। मिस्टर इमरान शाह, आप अपने पापा को के बिना खुद एक गरीब इंसान हो जिसके पास एक पैसा भी नहीं। फिर कभी ऐसे मेरे मुंह ना लगना। आयत बात मुकम्मल करते अपना दुपट्टा दुरुस्त कर गई। आज इतनी बकवास करके आयत खान तो मेरी नज़रों में गिर गई। मैं कसम खाता हूँ एक दिन अपना मुकाम बनाऊंगा, सारी दुनिया मुझे मेरे काम से पहचानेगी। नफरत है मुझे तुमसे, नफरत। बुरहान इसकी आंखों में देख कर जाता। आयत जो इसके सामने ही मौजूद थी, इसकी आंखों में इसकी बातों की वजह से पानी जमा हो गया था। वह तंजिया हंसी। नहीं, तुम नफरत नहीं कर सकते, पता है क्यों? क्योंकि मैं तुम्हारी कज़न हूँ। बुरहान जो गुस्से से इसे देख रहा था, इसकी बात सुन तंजिया मुस्कुरा कर बोला, तुमको किसने कहा कि तुम मेरी कज़न हो? तुम मेरी कज़न नहीं, दुश्मन हो बस। आयत जो इसकी नफरत को देख रही थी। नफरत? ठीक है, तो सुन लो तुम भी कि आज से मुझको भी तुमसे नफरत है। सुना तुमने? मिस्टर शाह, मुझे तुमसे नफरत है। और हाँ, अगर तुमने कभी ये नफरत ख़त्म करनी चाही तो मैं ये ख़त्म होने नहीं दूंगी, क्योंकि मेरी ज़िंदगी के कुछ असूल हैं जो अभी कुछ दिन पहले ही बनाए कि जब मैं किसी से प्यार करती हूँ तो इसके लिए कुछ भी करती हूँ। और नफरत तो मैं कभी किसी से की नहीं। कोई बात नहीं, अब पहली बार नफरत भी करके देख लेती हूँ। बुरहान जो काफ़ी देर से इसकी बातों को सुन रहा था, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन मुझसे कितनी नफरत करता है, पर हाँ एक बात बता देता हूँ कि जब मैं किसी से प्यार करता हूँ तो हद से ज़्यादा प्यार करता हूँ। और नफरत तुम तो देख ही रही हो। आज जो इसको नफरत से देख रही थी, अफसोस इतना कहते जाने के लिए बड़ी।
तो बुरहान जो इसको ही देख रहा था, इसके इस तरह करने से गुस्से से इसको बाजू को पकड़ दीवार से लगा गया। अफसोस क्या, हाँ, आज जो इसके लिए तैयार नहीं थी, इसके इस तरह पास आ जाने से डर जाती है। छोड़ो मुझे। बुरहान जो इसको गौर से देख रहा था, इसके इस तरह करने पर मुस्कुराते करीब हुआ। बेबी, इतनी नफरत ना करना कि सारी उम्र ही मेरा सामना करना पड़ जाए। आज जो डर कर इसको ही देख रही थी, इसके अल्फाज सुन तंजिया मुस्कुराई। उस दिन से पहले मैं जहर खा लेना पसंद करूंगी। मैं ये वक्त आने नहीं दूंगी और तुम में कुछ खास नहीं जो मैं तुमको अपनी ज़िंदगी में शामिल करूं। तभी बुरहान ने इसको जहर भरी निगाह से देख छोड़ गया। आज जो इसको जाता देख रही थी, अपने आप से वादा करती कि वो आज के बाद कभी भी उसका सामना नहीं करेगी। हाल आज जिसकी आंखें मुसलसल रोने से लाल हो चुकी थी, कुर्ब से सब कुछ याद करते बुरहान को देखा था। वक्त कितना बदल गया था। क्या कुछ दोनों ने सोचा था, एक दूसरे की नफरत क्या कुछ करवा गई थी। वो हैरान सी थी कि इतनी नफरत रखने के बावजूद वो दोनों आज एक दूसरे के सब कुछ बने बैठे थे। कितना कुछ वो पूछना चाहती थी बुरहान से कि उसने उसको इतनी तकलीफ क्यों दी। आयत को बुरहान से मोहब्बत थी। वो ये बात ना पहले मानती थी और ना ही आज मानना चाहती थी। वो आज भी अपने बचपन को याद करती खुद की हरकतों पर मुस्कुरा देती। इसको यकीन ना आता वो पहले इतनी चहकने वाली थी। आज जय नमाज उठाते बालकनी की तरफ बढ़ी, चूँकि वो आज फिर से एक बार अपने माजी में उलझ चुकी थी। लाहौर। अब्बा, हुआ क्या है जो आप ऐसे प्रीशे को यूं नहीं जाने से रोक रहे हैं? अनार जो मीरपुर से वापस आ चुकी थी, सुबह होते ही दाता बख्श को अपनी अदालत में खड़ा किया। कुछ नहीं हुआ, बस उसका डर मुझे परेशान करता है, और वैसे भी वो अकेली यूनी में खौफजदा हो जाती है। मैंने सोच लिया है अब प्रीशे को यूनी में आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है। दाता बख्श जो नाश्ता कर रहे थे, अनार को सर पर खड़े देख रोटी का निवाला मुँह में रख गए। अब्बा, ये तो इतनी खौफजदा हुई है, उसकी एक वजह आप भी हो, और मैं इसको ऐसे मज़ीद डरने के लिए नहीं छोड़ सकती। प्रीशा यूनी में जाएगी और पढ़ाई मुकम्मल करेगी, ये बात आप अच्छे से समझ जाएं। अनार अपना फैसला सुनाते प्रीशा को देख गई, जो खामोश बैठी कभी अपने बाप को देखती तो कभी अपनी बड़ी बहन को। अनार, जिद मत करो, इस बार तुम्हारी कोई भी नहीं सुनूंगा। दाता बख्श ने अब की उसकी तरफ देखा था। जब से प्रीशा को उस दिन सर के साथ देखा, दाता बख्श को लगा था जैसे मौत करीब आ गई हो। दाता बख्श तब तो प्रीशा को घर ले आए। जैसे ही दाता बख्श ने प्रीशा से पूछा कि तुम कैसे सर को जानती हो, तो प्रीशा ने फौरन से सब कुछ दाता बख्श को बताया। अनारापी के सब लोग दोस्त हैं। बस फिर दाता बख्श ने तय कर लिया कि उसको किसी भी तरह अपनी बेटियां दूर रखनी हैं। अब्बा, मैं बता रही हूँ, मत खेले प्रीशा के साथ। मैंने पहले बहुत बर्दाश्त कर लिया है, इसका मतलब ये नहीं है मज़ीद बर्दाश्त करूँगी। अनार वहाँ लातादार लड़के पड़ते हैं। प्रीशा डरी हुई है। जब उस दिन मैंने उसको लेने गया, अगर तुझे अपनी ज़िद पूरी करनी है कि प्रीशा आगे पढ़ेगी, तो फिर ऐसे कर, इसको लड़कियों के किसी गवर्नमेंट कॉलेज में लगा दे। दाता बख्श अपनी ज़िद की अच्छे से वाकिफ़ थे, जबकि वो खुद पढ़ी लिखी सीक्रेट एजेंट भी थी। अब आप फिक्र नहीं करो, मैं अपनी बहन का ख्याल रख सकती हूँ। अनार अब के अपने बाप के पास चारपाई पर विराजमान हुई और इनको यकीन दिलाया कि प्रीशा के साथ कभी कुछ बुरा होने नहीं देगी। मीरपुर। कुछ चाहिए था? आज जो किचन में चाय लेने आई थी। बुरहान जो पीछे ही आते देख, तुम ठीक हो? आय तभी से चाय की ट्रे उठाती थी। बुरहान के पूछे गए सवाल पर ठटकी। मुझे क्या हुआ है? वो आंखों को बड़ा करते शाने चुका गई। तुम्हारी आंखें ऐसे इतनी लाल क्यों हो रही हैं? बुरहान अब के चलते इसके बिल्कुल सामने होते रास्ते में हायल हुआ। आंखें ने भवें चुकाए, मुकाबिल को गौर से देखा। वो नीली आंखें फिक्र लिए उसकी दिल धड़का गया। आयत के दिल की रफ्तार खुद ब खुद वहीं बढ़ी थी और वह अपनी धड़कनों की आवाज़ सुन सकती थी। वो ऐसे ही लाल हो गई थी। आयत हकलाते बोलते एक कदम आगे को उठाने को बढ़ी। यही बात है ना? वो ऐसे ही रास्ते रोके अब के बाजू भी आगे कर गया। आयत ने काली स्याह आंखों की पलकें उठाई थी और आंखों से ही जवाब पास किया। हाय किचन रोमांस। हुर्जो किचन में से नाश्ते का सामान आयत के साथ उठा रही थी। किचन के डोर के पास खड़े ही बुरहान को आयत का रास्ता रोक के देख अपने दोनों हाथों को उठाते नजर उतार गई, जबकि वो दिल से मुस्कुराई थी। बुरहान पलटा था। वो हुर के अंदाज को देख डिंपल गहरे कर गया। आयत ने हुर को आंखें निकाली थी, जबकि फौरन से आगे बढ़ी थी। जान, कितनी मोहब्बत है। हुर आयत और बुरहान को ऐसे देख बहुत खुश हो चुकी थी। अब के बुरहान के बाजू में हाथ डाले बाहर की तरफ साथ चली। जान की जान बेइंतहा मोहब्बत है जो दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है। बुरहान इसके अंदाज पर साथ चलते इसका हाथ अपने हाथ में पकड़े नजरें सामने आयत को देख बोला, हाय अल्लाह किसी की नजर ना लगाए। हुर तो खुशी से चहक उठी, जबकि सरहान जो टेबल पर बैठा हुआ था इसके अंदाज पर चौंका। वो कुछ सुन तो ना सका, मगर हुर का ये साफ चेहरा बता रहा था जरूर कोई खुशी की बात है। आज के बाद अगर गलती से भी यहाँ मेरे घर में आए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। यहाँ क्यों ठहर गए? चलो अंदर चलो मेरे साथ। फैसल शाह जो जमाल को अपने साथ लेते फार्म हाउस में हुर से मिलने आए थे, जमाल को वहीं खड़े लॉन को घूरते देख पूछ गए,
نہیں کچھ نہیں، چلیں۔ جمال جس کو برہان کا سب کچھ یاد آیا تھا واپس سے آنکھوں پر گلاسز لگاتے قدم کو آگے بڑھانے کا اشارہ کیا۔ وہ ایک ساتھ اندر داخل ہوئے تھے جبکہ سامنے ہی ان کو حور نظر آئی تھی۔ سرحان جو آرام سے بیٹھا ہوا تھا جھکنے کے انداز میں صوفے کی ٹیک چھوڑ کھڑا ہوا۔ کیسی ہے میری بیٹی؟ فیصلہ شاہ شریف کا نقاب پہنے حور کے سر پر ہاتھ رکھتے دریافت کر گیا۔ میں اچھی ہوں۔ حور خود کو غصے کو کنٹرول کر رکھتے چہرے پر مسکراہٹ لاتے بولی، مجھے پتا چلا تم اور سرحان واپس جا رہے ہو لاہور، تو بس میں ملنے اور یہ تمہیں دینے چلا آیا۔ فیصل صاحب کے سرحان کو اپنی طرف آتے دیکھ حور کی طرف ایک بیگ کر گئے۔ حور نے پکڑا تھا اور چیک کیا تھا جبکہ تبھی سرحان نے سرسری سے جمال شاہ کو دیکھتے ہاتھ ملایا تھا۔ یہ اسما ماما کو دینا ہے۔ حور بیگ میں سامان چیک کرتے واپس سے فیصل شاہ کو پوچھ گئی، جی بیٹا یہ آپ نے اپنی ماما کو دینا ہے، کب سے وہ یہ سب کچھ مانگ رہی تھی؟ فیصل شاہ نے آرام سے جواب پاس کیا تو حور نے سمجھتے سر ہلایا، یہ برہان نظر نہیں آ رہا۔ فیصل شاہ نے اب چاروں طرف نظریں دوڑائی تھی، وہ بھائی کام سے باہر گئے ہیں، باقی آیت لان میں تھی شاید۔ حور نے آرام سے سب کے بارے میں بریف دی۔ جمال فون لیتے باہر کی طرف نکلا۔ جمال جو فون لیتے سیدھا لان کی طرف آیا تھا، نظریں لان کے چاروں طرف دوڑاتے دیکھ گیا، لیکن آیت اس کو کہیں بھی نظر نہ آئی۔ وہ فون کو پاکٹ میں ڈالتے واپس پلٹا کہ شاید وہ پہلے یہاں ہوگی، ابھی چلی گئی ہوگی۔ جمال نے ابھی واپسی کے لیے قدم اٹھائے تھے کہ فارم ہاؤس کے پیچھے لان سے مسکرانے کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ وہ ویسے ہی سیدھے سے راہگیری کی طرف مڑا۔ جیسے ہی جمال نے دیکھا وہ جانے دشمن وہیں سامنے فون پر بات کرتے نظر آئی۔ ابھی جمال کا چہرہ مسکرایا تھا۔ آیت جو پلٹتے اس کو دیکھ چکی تھی، فون کو بند کرتے حیران ہوئی۔ آیت کا چہرہ سپاٹ ہوا تھا، وہ کھا جانے والی نظر ڈالے وہاں سے جانے کے لیے بڑی۔ آیت اب ہمیشہ مجھ سے ایسے بھاگتی کیوں ہیں؟ میں آپ کو کھا تھوڑی جاؤں گا۔ آج جو تھوڑی تیزی سے قدم اٹھاتے بڑے لان میں داخل ہو چکی تھی۔ جمال کے پیچھے سے آواز پلٹی، آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ کتنی بار بتانا پڑے گا مجھے آپ سے؟ بات کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، آپ کیوں میرے پیچھے منہ اٹھا کر آ جاتے ہیں؟ خدا کا واسطہ ہے مجھ سے بات کرنے کی کوشش مت کیا کریں۔ آخر کی بات آیت نے ہاتھ جوڑتے جمال سے بولی تھی جبکہ لان میں آس پاس کھڑے گارڈز نے بھی سرسری سا دیکھا تھا۔ جمال سب گارڈز کو ایک نظر گھورتے آیت کے جڑے ہاتھ دیکھ گیا۔ پلیز اب ہاتھ مت جوڑو، مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا۔ آیت میں مجبور ہوں، اپنے دل کے ہاتھوں تمہارے لیے مجبور ہوں۔ پہلی بار اس دل نے کسی کو اتنا چاہنے کی چاہ کی ہے، میں کیا کروں؟ آیت میں جب سے تم سے ملتا ہوں تب سے سب کچھ چھوڑ چکا ہوں۔ وہ شراب جو کبھی میری زندگی ہوتی تھی، وہ سگریٹ جس کے بنا لگتا تھا سانس نہیں لے سکتا، میں سب کچھ چھوڑ گیا صرف ایک نظر کی وجہ سے۔ تم نے محبت نے مجھے سب برائی والی چیزوں سے دور کر دیا۔ میں مکمل ہونا چاہتا ہوں، میرے پاس سب کچھ ہے، اگر کمی ہے تو صرف تمہاری۔ آیت جو جاننا چاہتی تھی۔ جمال کے لفظ سن حیرانگی سے نظریں دوسری طرف موڑ گئی۔ میں تمہیں پانا چاہتا ہوں۔ جمال اپنے جذبات جیسے کنٹرول کرتا وہ بے بس تھا، جیسے آیت پر سب کچھ عیاں کر دینا چاہتا تھا۔ مجھے نہیں، اپنے رب پاک کو پانے کی کوشش کرو، اس پاک ذات سے دل لگاؤ جس نے تمہیں بنایا ہے۔ مجھے یہ بتاؤ، کیا تم نے کبھی اس رب کا شکریہ ادا کیا کہ اس نے تمہیں موقع دیا اپنے گناہوں کی توبہ کرنے کا؟ تم نے میرے لیے کچھ نہیں چھوڑا، میں شاید اس رب کی کوئی ذریعہ تھی کہ تم سدھر سکو۔ اس سے زیادہ تمہیں مجھ سے کچھ حاصل نہیں ہو سکتا، جو کہ تمہارے اور میرے راستے بہت الگ ہیں۔ بھول جاؤ اپنے دل میں اٹھنے والے جذبات، صرف اس ذات کی طرف متوجہ ہو جاؤ، دیکھنا وہ تمہیں کیسے تمہاری منزل سر سیدھے راستے پر لے جائے گا۔ جس کا نصیب لکھی تھی میں اس کو مل چکی ہوں، وہی میرا سب کچھ ہے۔ مت میرے پیچھے بھاگو، اپنے آپ کو اپنے رب کے قریب کر لو، سب کچھ تمہیں خود بخود مل جائے گا۔ آیت جمال کو بہت آرام سے سمجھ گئی تھی اور وہ حیران سے صرف اس کی باتوں کو سن جیسے کھونا شروع ہوا تھا۔ میرے بے چین دل کو ایک پل کا بھی سکون نہیں، تم سمجھ دیکھو، ایسے بھاگنے سے تمہیں کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا۔ میری مانو تو اللہ سے دل لگاؤ، بے شک وہ دلوں کو سکون پہنچانے والا ہے۔ اس سے پہلے جمال اپنی بات مکمل کرتا، آیت نے بہت آرام سے اس کو ایک نظر دیکھ گیا ہوا۔ آیت چاہتی تھی وہ اپنے راستے درست کر لے، چونکہ جس راستے پر وہ چلنا چاہتا تھا وہ راستہ اس کا بالکل بھی نہیں تھا۔ تم یہاں ہو؟ سرحان جو فیصل کو حور کے ساتھ چھوڑ اوپر آیا تھا، برہان کو روم سے نکلتے دیکھ حیرت سے بولا، ہاں کیوں؟ برہان نے بتاتے سادے شانے اچکائے دریافت کیا، نہیں ابھی حور نے نیچے بتایا کہ تم شاید اپنے کام کے سلسلے سے باہر گئے ہوئے ہو۔ سرحان برہان کے ساتھ قدم ملاتے بالکنی میں داخل ہوا۔ ہاں جانے والا تھا، لیکن پھر سوچا کوئی کام نہیں کروں گا کیونکہ حور لاہور جانے والی ہے، تو آج کا دن اس کے ساتھ گزار لوں۔ برہان سگریٹ جلاتے لبوں میں دبا گیا۔ ٹھیک کیا، خیر نیچے فیصل شاہ اور جمال شاہ آیا ہے، ان سے مل لو۔ سرحان آرام سے جھولے میں بیٹھا تھا اور ساتھ ہی برہان کو آگاہ کیا۔ جمال شاہ؟
برہان نے ایک دم سے سگریٹ منہ سے نکالا جبکہ پوچھنے کے ساتھ ہی دھواں فضا میں بکھیرا۔ ہاں وہ بھی آیا ہے۔ تم ایسے ساکت کیوں ہو گئے؟ سرحان کو برہان کا ایسے چوکنا حیران کر گیا تھا۔ برہان جس نے منہ پھیرا تھا سامنے ہی بالکنی میں جمال کو عائد کے ساتھ کھڑے دیکھ مزید چوک کر گیا۔ وہ ویسے ہی لمبے لمبے ڈھک بھرتے گیا تھا۔ سرحان جو بیٹھ چکا تھا حیران سا کھڑا ہوا، چونکہ اس کا انداز کچھ اچھا نہیں لگا تھا۔ سرحان بھی نیچے کی طرف بڑھا۔ لاہور، علی حیا کہاں ہے؟ ایان جو یونی میں ساری جگہ پر حیا کو ڈھونڈ آیا تھا، اب کہ علی سے پوچھنا بہتر سمجھا۔ نعمان نے ہی اس کو میسج کر کے بتایا تھا کہ حیا میرپور میں واپس آ گئی ہے، یہی کہیں ہوگی۔ علی نے ادھر ادھر سرسری سا دیکھتے آئے بروچ کائی۔ کیا حال ہے سب بھائی لوگوں کا؟ اعظم اپنی کتابیں کو ٹیبل پر پٹکتے ساتھ ہی چیئر کھینچتے بیٹھا۔ ہم سب تو اچھے ہیں الحمدللہ، تم بتاؤ آج یہاں کی یاد کیسے آ گئی؟ سب نے اس کو مسکراتے دیکھا تھا جبکہ اسمارٹ نے ہی ساتھ پوچھا۔ بس آج تم لوگوں کی یاد آ گئی، چونکہ میں نے سوچا چلو ایک بار تم سب کی شکلیں دیکھا ہوں، کہیں میں بھول نہ جاؤں۔ اعظم خوشی سے بتاتے اسمارٹ گھورنے پر مجبور کر گیا۔ ویسے یہ زر کا بچہ کہاں ہے؟ اب کہ اعظم نے اپنا سوال رکھا۔ خدایا یہ میرے گستاخ خانوں نے کیا سن لیا؟ علی تم لوگوں نے بھی سنا ابھی؟ حسن جو پہلے خاموشی سے بیٹھا دہی بھلے کی پلیٹ سے انصاف کر رہا تھا، ایک دم بولنے پر وہاں سے بیٹھتے پورے گروپ کو چکا گیا، جبکہ اعظم کی بھی حیرانگی سے ماتھے پر 3 لائنیں ابھری۔ اعظم، زر کے بچے کب ہوئے؟ اس نے قید میں بند ہوتے ہی شادی بھی کتنے رچا ڈالی؟ حسن چہرے پر حیرانگی کے تاثرات سجائے سب کو بے فکر کر گیا، جبکہ ساتھ ہی کینٹین میں کہکوں کی گونج اٹھی۔ اعظم جو پریشان ہو گیا تھا کہ جانے کون سی بات ہو گئی، لیکن جیسے ہی حسن کی بات پر سب کے کہکے گونجے تو اعظم نے کھا جانے والی نظروں سے گھورا۔ ایان اپنی مسکراہٹ کو کنٹرول کرتے اٹھا تھا تاکہ وہ حیا کو دیکھ سکے۔ یار زر، تو 4 دن سے بچہ را قید میں بند ہے، پہلے ہمیں اجازت تھی اس کے گھر میں جانے کی، لیکن جو ہم نے کیا تھا۔ علی جو بہت آرام سے اعظم کو زر کے بارے میں بتانا شروع ہوا۔ ان الفاظ کو بولتے سب لڑکوں کی طرف دیکھا جن کے چہرے پر خود بخود مسکراہٹ شروع ہوئی تھی۔ کیا تم لوگوں نے؟ اعظم پوری طرح سنجیدہ ہوا۔ پھر علی نے اور اسمارٹ نے مسکراتے ساری بات اعظم کو سنائی، جس سے چہرہ اور بھی خوبصورت مسکرا اٹھا۔ بس پھر جو پہلے بیچارے کو فون یوز کرنے کی اجازت تھی وہ بھی چھین لی۔ اب کی اسمارٹ نے منہ بناتے گویا حیا جو کافی دیر سے حیا کا انتظار کر رہی تھی، اس کو سر کے آفس میں نکلتے دیکھ آواز لگاتے اپنی طرف متوجہ کروا گیا۔ ہائے! حیا اس کو دیکھ حیران ہوئی تھی، جبکہ سرسری سے مسکراہٹ کے ساتھ بولا، میں کب سے تمہارا انتظار کر رہا تھا، کہاں غائب ہو؟ حیا نے پہلی بار حیا کو غور سے دیکھا تھا، اس کی آنکھیں بھوجل سے لال ہوئی پڑی تھی۔ شاید یہ حال کام کی وجہ سے تھا، آیا نے دل میں سوچا تھا۔ وہ بکھرے سے حال میں جینس کے ساتھ ٹی شرٹ میں ملبوس، بالوں کو بے دردی سے کیچر میں جگڑے بہت دکھی نظر آئی۔ تم کیوں ویٹ کر رہے تھے؟ حیا اس کو خود کو اتنی غور سے دیکھ کنفیوز ہوئی تھی، جبکہ فوراً سے شانے چکائے پوچھا، تمہیں یاد ہے تم نے کہا تھا جب میرپور سے آؤ گی تبھی ہم کوئی آرام سے بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں؟ ایان جو جانے کہاں کھونے والا تھا، نظروں کو واپس سے جھڑکتے موضوع بدلا۔ ہاں سچ تمہیں مجھ سے کوئی ضروری بات کرنی تھی۔ حیا جو واقعی بھول چکی تھی ایان کے یاد کروانے پر اپنے ماتھے پر سرسری سا ہاتھ لگاتے گویا ہوئی۔ سوری میں بھول گئی تھی۔ حیا نے جلدی سے معذرت کی۔ کوئی بات نہیں، میں سمجھ سکتا ہوں، تم کافی بزی تھی، چلو ابھی چلتے ہیں۔ ایان جو بہت آرام سے حیا کے ساتھ بات کرنا چاہتا تھا، اب کے بولتے اس کو ساتھ چلنے کا گویا ہوا۔ ابھی تو میں فری نہیں ہوں، مجھے اپنے آفس جانا ہے، انشاءاللہ کل کو کچھ ٹائم فری ہوں، پھر ہم لوگ آرام سے بات کریں گے۔ حیا نے پاس ٹہلتے ٹائم مانگا۔ ایان نے سرسری سے اس کا چہرہ دیکھا۔ ایان اس سے پہلے ایان حیا کو کچھ کہتا، آبش کی آواز پر دونوں ہی پلٹے۔ حیا چونکی تھی آبش کو دیکھ کر۔ تم یہاں؟ ایان بھی حیران ہوا تھا، جبکہ بنا دیر کیے پوچھا، میں تمہیں مس کر رہی تھی، بس اسی لیے ملنے چلی آئی۔ ویسے بھی تم میرا فون پک کیوں نہیں کر رہے تھے؟ آبش حیا کو ایک نظر دیکھ اب کیا ایان کا بازو میں ہاتھ ڈالتے قریب ہوئی۔ حیا نے نظریں ادھر ادھر پھیر دی، جبکہ بنا دیر کیے ان کو ویسے ہی چھوڑ آگے بڑھی۔ حیا! ایان نے آواز لگایا تھا جس کو انسنا کیا گیا تھا۔ کیا ہوا ایان؟ آبش نے ایان کا چہرہ اپنی طرف موڑا تھا، جبکہ ایان نے بھی اب کے آبش کے ہاتھ سے خود سے دور کیا۔ آبش، یہ میری یونی ہے، یہاں کے کچھ اصول ہیں، ویسے بھی تمہیں ایسے مجھے ہاتھ لگانے کی ضرورت نہیں۔ اور ایک اور بات، اس سے پہلے آبش کچھ بولتی ایان نے انگلی اٹھاتے اس کو خاموش رہنے کا کہا، اگر میں فون نہیں اٹھا رہا تو اس کا مطلب میں بزی ہوں، آئندہ اس بات کا دھیان رکھنا۔ ایان اب کے اپنے کندھے پر بیگ ڈالتے آگے بڑھا تھا۔ ایسا کیوں لگ رہا ہے آبش وہ لڑکی نہیں جس سے میں فون پر بات کرتا تھا؟ ایان جو اپنے آپ سے الجھا پڑا تھا آبش کی اس حرکت سے مزید شک میں پڑا۔ وہ پوری طرح الجھا پڑا تھا، یہی بات تھی وہ جو حیا سے شیئر کرنا چاہتا تھا۔ مجھے عالیہ سے مدد لینی چاہیے۔ ایان کو اچانک سے عائد کی دوست عالیہ یاد آئی تھی، جس سے پہلے بھی وہ فون والی لڑکی کے بارے میں اس کو انفارمیشن دی تھی۔ ایان نے جلدی سے عائد کو کال ملائی تھی تاکہ اس کا نیو نمبر حاصل کیا جا سکے۔
میرپور۔ لو بھائی، آیت یہاں ہے۔ فیصل شاہ ایک دم سے لون میں کھڑے جمال اور آیت کو ڈرا گئے، چونکہ وہ اچانک سے سامنے آئے تھے۔ جمال بھی چونکا تھا۔ آیت کی آنکھیں جیسے گھبرائی تھیں۔ حور آتے ہی آیت کے ساتھ کھڑی ہوئی تھی۔ چلیں، فیصل شاہ نے غور سے جمال کا چہرہ دیکھا تھا جو آیت کو دیکھ رہا تھا۔ چلیں، جمال نے جلدی سے گلاسز لگائے تھے اور لمبے لمبے ڈگ بھرتے گاڑی میں سوار ہوا۔ یہ یہاں کیا لینے آئے تھے؟ آیت ان کی گاڑی جاتے دیکھ حور سے پوچھ گئی۔ کچھ سامان دینے آئے تھے۔ حور نے گارڈز کو گیٹ بند کرتے دیکھا، جبکہ ساتھ ہی قدم گھر کی طرف بڑھائے۔ آیت ویسے ہی کھڑی پھولوں کو دیکھنا شروع ہوئی۔ برہان جو پہلے آیا تھا غصے میں تھا، مگر اس کو اکیلے کھڑے دیکھ غصہ دبا گیا۔ آیت جس کو کسی کی نظریں محسوس ہوئی تھی فوراً سے پھول ہاتھ میں پکڑے پلٹی۔ تم کب آئے؟ آیت برہان کو اپنے پیچھے خاموش کھڑے دیکھ چونکتے انداز میں پوچھ گئی۔ بس ابھی آیا۔ پھول بہت پسند ہے۔ برہان 2 قدم لیتے اس کے مقابل آیا۔ ہاں بہت، وہ ویسے ہی بولی تھی۔ مت توڑو، یہ ابھی مکمل پھول نہیں بنا۔ اس سے پہلے برہان کریاری سے پھول توڑتا، آیت نے جلدی سے اس کا ہاتھ پکڑا تھا۔ برہان جو جھکا تھا اس کے ایسے ہاتھ پکڑتے سیدھے ہوتے کھڑا ہوا، جبکہ اس کے انداز کو دیکھ وہ حیران ہوا۔ ان پھولوں کو توڑنا نہیں چاہیے۔ کیوں؟ پھول تو بنائے ہی توڑنے کے لیے جاتے ہیں۔ برہان نے ویسے ہی کھڑے سوال انداز اپنایا۔ کس نے کہا پھول توڑنے کے لیے بنائے جاتے ہیں؟ کہ آیت نے برہان کا ہاتھ چھوڑا تھا، جبکہ ساتھ ہی بھویں اچکائے دریافت کیا۔ کسی کو بتانے کی کیا ضرورت ہے، خود سے پتا ہے۔ برہان الجھا ہوا۔ پھول بھی تو نازک ہیں، ہم انسانوں کی طرح ہوتے ہیں۔ خود سوچ، وہ خوشبو لینے کے لیے سانسوں کو مہکانے کا کام کرتے ہیں۔ اگر ہم ان کو توڑیں گے تو انہیں بھی تکلیف ہوگی۔ ہاں، تو اسی لیے تو پھولوں کو توڑا جاتا ہے کہ ان کی خوشبو لی جا سکے۔ پھولوں کو توڑنے سے تکلیف کیسے محسوس ہوتی ہے؟ برہان نے بہت آرام سے اپنا سوال آیت کے سامنے رکھا۔ ایک بات بتاؤ، اگر کبھی تمہارے جسم کے کسی ایک حصے میں تکلیف ہو تو کیا درد پورے جسم میں محسوس ہوتا ہے یا نہیں؟ آیت برہان کے سوال کو سن اب کہ اس کو مثال دینے کے لیے بہت سنجیدگی سے اپنا سوال پوچھ گئی۔ ظاہر ہے اگر مجھے کسی ایک حصے میں درد ہوگا تو پورے جسم میں اس کی لہر دوڑے گی۔ برہان نے بہت تیزی سے شانے اچکائے جواب پاس کیا۔ ہاں تو پھر ایسے ہی پھول بھی تو ایک جسم کو لیتے ہی بھی بنتا ہے۔ اب دیکھو، آیت برہان کا جواب ملتے ہی نیچے کیاری کے پاس بیٹھی تھی۔ برہان بھی بیٹھا تھا۔ جب بھی آیت ایسے اس کو کسی علم کی تعلیم دیتی، برہان کو لگتا کہ اس کی اس عمل سے اس کو مزید انفارمیشن ملی ہے۔ یہ جو پودا ہے اس پھول کا جسم ہے، ویسے ہی جیسے تمہارے جسم کا حصہ یہ ہاتھ، ناک، کان، آنکھیں وغیرہ ہیں، ویسے ہی یہ پودا اس پھول کا سب کچھ ہے۔ اگر ہم لوگ اس پھول کو بڑا ہونے سے پہلے توڑیں گے تو ظاہری بات ہے پودے کو تکلیف ہوگی۔ ہاں یہ فرق ضرور ہے، یہ پودا کچھ بول نہیں سکتا، اپنی تکلیف بتا نہیں سکتا، چونکہ یہ بے جان ہے۔ ہم انسان اپنی تکلیفیں بتاتے ہیں اور محسوس کرتے ہیں۔ ہمیں ان پودوں کا خیال رکھنا چاہیے تاکہ ان اچھے سے دیکھ بھال کی جا سکے۔ آئی لائک دی انفارمیشن۔ برہان واپس سے کھڑا ہوتا، آیت بھی ساتھ ہی اٹھتے کھڑی ہوئی۔ تم نے یہ پھول بھی تو توڑا ہے؟ برہان نے جیسے آیت کے ہاتھ میں پھول دیکھا پوچھا۔ میں نے خود نہیں توڑا، وہ ٹوٹ کر گرا ہوا تھا تبھی اٹھایا۔ آیت نے فوراً سے بتاتے اب کی آنکھیں بڑی کی۔ کچھ مانگوں گا تو دو گی؟ جانے کیوں برہان کا دل کیا تھا اور وہ ایسے ہی آج آیت سے وعدہ لے، جبکہ مقابل کے اچانک سے موضوع بدلنے پر آیت نے بہمیں چکائے دیکھا۔ میرے پاس ایسا کیا ہے جو تمہیں مانگنے کی ضرورت پڑ گئی؟ آیت سیدھے سیدھے ہاتھ میں تھوڑی آتی تھی۔ وہ حیرانگی سے مقابل کو دیکھ آبروج کا استفار کر گئی۔ سب کچھ تمہارے پاس آیت، جو مجھے چاہیے وہ سب کچھ۔ برہان اپنی نیلی آنکھیں دلکشی سے آیت کی کالی سیاہ آنکھوں کو دیکھتے کھونے پر اکسا گیا۔ مانگو؟ وہ ویسے پلکیں جھپکائے بنا بولی۔ میری محبت مجھے تمہارے لیے پاگل کر دیتی ہے۔ میں جتنا مرضی لاکھ اس دل کو سمجھاؤں، یہ تمہیں میرے سوا کسی کے ساتھ دیکھ نہیں سکتی۔ صرف اتنا وعدہ چاہتا ہوں، تم آج کے بعد کبھی بھی جمال سے بات نہیں کرو گی۔ صرف اتنا سا وعدہ کہ وہ تمہیں کہیں بھی ملے، کبھی بھی کوئی بھی بات کرنے کی کوشش کرے، تم اس سے بات نہیں کرو گی۔ اگر تم نے ہمارے درمیان موجود رشتے کو اتنی سی بھی عزت دی ہے، برہان بہت دلکشی سے بولتے اب کہ اپنے ہاتھ کی انگلی کو چھوٹا سا کرتا گویا، تو مجھے وعدہ دو کہ تم کبھی جمال سے بات نہیں کرو گی۔ بولو، دے سکتی ہو؟ برہان نے اب کے ایک قدم اٹھاتے اس کو مزید قریب ہوا۔ آج جو کالی سیاہ آنکھیں مقابل کے دلکش چہرے پر ٹکائے ہوئے تھی، مقابل کے ایسے قریب آنے پر ویسے ہی کھوئے انداز میں سر ہلا گئی۔ برہان اس کے ایسے جواب میں سر ہلانے پر ڈمپل گہرے کر گیا۔ ایسے نہیں، اپنی زبان سے بول کر بتاؤ۔ برہان نے جلدی سے الفاظ کہنے کو گیا، تبھی آیت جیسے اپنا ہوش میں آئی تھی، جبکہ جلدی سے ایک قدم پیچھے کو لیا۔ وہ سرد لمبا سانس فضا میں چھوڑ گئی۔ ٹھیک ہے، پہلی بار تم نے ایسے کچھ مانگا ہے تو اب دینا تو پڑے گا۔ آیت اپنے دل کی دھڑکنوں کو قابو کرتے اپنے سانسوں کو درست کرتے بولی، میں آج کے بعد کبھی بھی جمال سے بات نہیں کروں گی۔ خوش؟ آیت کالی سی آنکھوں کے ایک بار اٹھاتے مقابل کے چہرے پر ٹکا گئی۔ اگر تم نے مجھ سے وعدہ کیا، توڑ دیا،
تو اگر میں تمہیں کبھی اس کے ساتھ بات کرتے دیکھ لیا تو کیا سزا دوں؟ فرحان ویسے ہی آنکھوں میں دیکھتے اس کو آئیبرو چکاتے دریافت کرنا چاہا۔ جو تمہارا دل کرے، آیت تیزی سے بولتے مسکراتے الٹے قدم اٹھاتے مقابل سے دور ہوئی۔ اس کا مطلب تم بات ماننے والی نہیں۔ برہان اس کو آرام سے الٹے قدم اٹھاتے دیکھ پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہوا۔ جانے کی اس کا انداز دیکھ برہان کو لگا وہ مذاق سمجھ رہی ہے۔ چلو میں کوئی خاص وجہ دیتی ہوں۔ آیت رکی تھی جبکہ سوچنے والے انداز میں گال پر ہاتھ رکھا۔ جیسے تم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ محبت میں پاگل واگل ہو جاتے وغیرہ، ہمارے رشتے کو اگر میں تھوڑی سی بھی عزت دی، تم نے ابھی یہ کہا تھا، تو بس یہی بتانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ مجھے تمہاری باتیں سمجھ آ گئی۔ آیت نے بولتے برہان کو دیکھا۔ تمہیں اعتراض نہیں ہے؟ تم میری بات مان کر عمل کرنے والی ہو۔ ایسے کیوں؟ برہان آیت کا یہ روپ دیکھ الجھا تھا۔ چونکہ میں جانتی ہوں تم مجھ سے، آیت بولتے بولتے خاموش ہوئی جبکہ برہان نے غور سے اس کو دیکھا تھا۔ بس تم سمجھ جاؤ۔ آیت واپس سے مڑی تھی جانے کے لیے۔ تو تم میری محبت کا مان رکھ رہی ہو؟ وہ اونچی آواز میں بولتے اس کے قدم ایک بار پھر روک گیا۔ آیت کا چہرہ ہلکے سے مسکرایا تھا جبکہ اپنی ہنسی کو چھپاتے وہ واپس پلٹی۔ ٹھیک سمجھے؟ آیت نے آرام سے جواب پاس کیا تھا۔ اگر پھر تم نے ہی اس محبت کا مان توڑا تو سمجھ لینا تمہاری محبت میرے سامنے کچھ نہیں تھی، میرے دل میں ضرور کچھ اور ہے۔ اس سے پہلے برہان اپنی بات مکمل کرتا، آیت کاٹ دار درمیان میں جواب دیتی بھاگی۔ اس کا مطلب محبت نے دل میں جگہ بنا دی ہے کیا؟ برہان جو اونچی آواز میں بولتے بولتے دھیرے سے خود سے بڑبڑا گیا تھا۔ اس کو جاتے دیکھ ہلکے سے مسکراتے ڈمپل گہرے کیے۔ ماضی زہ نصیب سرکار، آپ کا ہی انتظار کیا جا رہا تھا۔ فیصل جا جو کوٹھے پر پہنچا ہی تھا، سامنے ہی زلیخا کے ایسے سر جھکائے بولنے پر نظریں پورے کوٹھے پر دوڑائیں۔ ہمارے دل کی ملکہ کہاں ہے؟ وہ اپنے دل پر ہاتھ رکھے صوفے کے سائڈ ٹیبل پر پڑی، کلیاں اٹھاتے کان سے لگا گیا جبکہ ان کی تازہ خوشبو خود کی سانسوں میں بھری۔ سرکار کب آئے؟ روشن بیگم منہ میں پان دبائے ساڑی کا پلو صوفے کے ایک کنارے پر پھینک بیٹھی جبکہ زلیخا نے بھی سر جھکایا تھا۔ روشن بیگم نے کھا جانے والی نظریں ڈالی تھی۔ ابھی آیا ہوں، فیصل شاہ نے اب کے روشن کو دیکھ نظروں سے جیسے پوچھا تھا۔ سرکار آپ کی رانی آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ روشن فیصل کی آنکھوں کا مطلب سمجھ چکی، اس لیے جلدی سے بتایا۔ وہ آرام سے اٹھا تھا اور اوپر کی طرف بڑھا۔ تو کہاں جا رہی ہے؟ یہاں میرے پاس۔ زلیخا جو فیصل شاہ کے جاتے ہی وہاں سے جانے لگی تھی۔ روشن بیگم نے اونچی آواز میں چیختے اس کو نیچے بیٹھنے کا حکم دیا۔ وہ فوراً سے بیٹھی تھی جبکہ ڈر سے نظریں جھکائے رکھی۔ تجھے کتنی بار بولا ہے یہاں اس بیٹھک میں تیرا کوئی کام نہیں، پھر بھی تو یہاں منہ اٹھا کر گھس جاتی ہے۔ تیرا مسئلہ کیا ہے بتا مجھے؟ اگر تیرے بدن میں اتنی ہی آگ لگی ہے تو ابھی بتا، ابھی تیری بھوک مٹا دیتی ہوں۔ بلوا حالم کو آ کر وہ تیرا 2 رات تک جب جینا حرام کرے گا تو ساری اکڑ ٹوٹ جائے گی۔ روشن بیگم نے پان کو دانتوں میں چباتے تعصب سے کہا۔ بیگم صاحبہ میں تو یہاں سے گزر رہی تھی تو بس کرو، مجھے صفائی پیش کرنے کی ضرورت نہیں، جاؤ جا کر میرے لیے جوس لے کر آ۔ روشن نے نفرت سے دیکھتے زلیخا کو خاموش رہنے کا کہا۔ خوش آمدید۔ ابھی فیصل شاہ روم میں ہی داخل ہوا تھا کہ سامنے سے کھڑی جیسے بتا گئی۔ وہ کب سے راہ دیکھ رہی تھی۔ فیصل شاہ 2 قدم لیتے اس کے سامنے آیا تھا جبکہ جھٹک سے اس کو بازو سے پکڑے خود کے قریب کیا۔ وہ اس کا وجود دیکھ کر ہی فدا ہونے جیسا ہو جاتا تھا۔ وہ ویسے ہی پکڑے گردن جھکا گیا۔ سرکار شش کچھ مت بولو، بس خاموش رہو۔ وہ ایک دم سے اس کو اٹھاتے بیڈ کی طرف بڑھا۔ رنگ سرکار آپ کا فون بج رہا ہے۔ وہ نیند سے بیزار ہوتے فیصل شاہ کو ہلا گئی چونکہ اس کا فون بجتے کان کھا چکا تھا۔ وہ بیزاری سے کروٹ بدلتے فون کان سے لگایا۔ ہاں بولو۔ وہ اسپاٹ سے گیا ہوا۔ کب؟ وہ ایک دم سے اٹھتے بیٹھا جبکہ نیند چٹکیوں میں اڑی تھی۔ میں آتا ہوں۔ وہ تیزی سے بولتے بیٹھ سے بھاگنے والے انداز میں اٹھا اور اپنے کپڑے اٹھاتے باتھ روم میں گھسا۔ جنت اٹھی تھی جبکہ ٹہلنا شروع ہوئی۔ سرکار آپ جا رہے ہیں؟ جیسے ہی فیصل شاہ نکلا وہ اس کی طرف لپکی۔ جانا ہوگا، کام ہی ایسا آ پڑا ہے۔ وہ جوتے پہنے گیا ہوا۔ وہ اس کے قدموں میں بیٹھی۔ سرکار آپ مجھے یہاں سے کب لے کر جاؤ گے؟ وہ اب کے محبت سے فیصل شاہ کو چھوڑتے پوچھ گئی۔ جلد ہی کچھ کرتا ہوں۔ وہ اپنی جان چھڑواتے بھاگا تھا۔ وہ ویسے ہی بیٹھی اس کو جاتے دیکھنا شروع ہوئی۔ بہت افسوس ہوا وقار شرازی، ابھی وہ لوگ جنازے کو دفنا کر آئے تھے کہ فیصل شاہ کو باہر ہی کھڑے دیکھ وقار شرازی حیران ہوا جبکہ وہ ساتھ میں چلتے گاڑی میں بیٹھے تاکہ آرام سے بات کر سکے۔ تم یہاں کیسے فیصل شاہ؟ تم تو ہمارے دشمن ہو۔ وقار شرازی نے غور سے فیصل شاہ کو دیکھا۔ میں تمہارا دشمن نہیں، ساتھی بننے آیا ہوں وقار شرازی۔ تمہارے ساتھ ہاتھ ملانے آیا ہوں تاکہ مراد شاہ کو ختم کیا جا سکے۔ جیسے وہ تمہارے خاندان کا دشمن ہے ویسے ہی اب وہ میرا سب سے بڑا دشمن ہے۔ فیصل شاہ غصے سے مراد شاہ کا چہرہ یاد گیا ہوا۔ ابھی بھی کیا ہوگا کہ تم اس کے اتنے بڑے دشمن بن گئے کہ ہم سے ہاتھ ملانے کے لیے تمہیں یہاں آنا پڑا؟ وقار شرازی نے سوالیہ نظروں سے دیکھتے پوچھا جبکہ اس کو شک بھی تھا کہیں مراد کی یہ بات چال نہ ہو۔
اس نے میرا سب کچھ چھین لیا، جس سے وہ نکاح کر کے آج ہواؤں میں اڑا ہے۔ وہ میری منگ تھی، فیصل شاہ کی جاگیری تھی، اس نے اس کو مجھ سے چھین لیا۔ یہاں میرپور میں ہم لوگ سیاست کرنا چاہتے تھے، اس کے باپ نے ہم سے یہاں کا سب وقار چھین لیا۔ پہلے باپ سانس لینے نہیں دیتا تھا، اب اس کا بیٹا میرے اوپر آ کر بیٹھ گیا۔ مجھے کسی بھی حال میں مراد شاہ کو ختم کرنا ہوگا اور اس کی بیوی کو اپنا بنانا ہے۔ فیصل شاہ نے اپنا سب کچھ وقار شرازی کے سامنے رکھا۔ تمہیں سوچ کر جواب دیتے ہیں۔ وقار شرازی سوچ میں پڑا تھا، جبکہ سوچنے کا ٹائم بھی مانگا۔ فیصل شاہ جواب سن آرام سے گاڑی سے نکلا اور اپنی گاڑی میں سوار ہوا۔ ایک طرف فیصل شاہ اور شرازی ولا سے ہاتھ ملا لیا تھا، تو دوسری طرف مراد اپنے دشمنوں کو ختم کرنے کے عزم لیے سلطان شاہ کی شادی کا بول گیا۔ شاہو حویلی میں شادی کی تیاریاں عروج پر تھی، تو دوسری طرف سلطان شاہ کے بیٹے کی پیدائش پر ایک الگ ہی خوشی کا سما تھا۔ مراد نے ہی سرحان کا نام سرحان شاہ رکھا تھا۔ شاہو حویلی میں ہر طرف خوشیاں ہی خوشی سمائی پڑی تھی۔ آنے والے وقت سے سب بے خبر تھے، کوئی بھی نہیں جانتا تھا مراد اپنی دشمنی کی کس حد تک پہنچ گیا ہے۔ حال آ جاؤ، وہ واش روم سے نکلتے چیخا تھا، جبکہ ملازم جو انتظار میں تھا کہ اندر سے جواب ملے، تو وہ بھاگتے روم میں داخل ہوئے، بنا دیر کے گرنے والے انداز میں داخل ہوا۔ ایسا بھی کیا طوفان آ گیا جو تم آرام سے اندر داخل نہیں ہو سکتے تھے؟ زرد جو ٹاول میں واش روم سے باہر آیا تھا، کھا جانے والے انداز میں گورا، چھوٹے صاحب، بڑے بابا اور بڑی بھابھی بیگم لوگ میرپور واپس آ گئے ہیں۔ ملازم زر کی دھاڑ سنتے ڈرا تھا، جبکہ ویسے ہی تیزی سے گویا ہوا، بھائی لوگ آ گئے۔ زر کا گلا خشک ہوا، جبکہ جلدی سے چینجنگ روم کی طرف بھاگا۔ سلام بی بی۔ اور جو گھر میں داخل ہوئی تھی، اس کے ملازمہ کچن سے بھاگتے سلام پیش کر گئی۔ وعلیکم السلام، زر کہاں ہے؟ وہ یونی سے آ گیا؟ اور جی اس کے دل میں زر کے لیے ایک الگ ہی احساس تھا۔ وہ سلام کا جواب پاس کرتے تیزی سے پوچھ گئی، ویلکم ڈیئر بھابی۔ زر اپنے گیلے بالوں میں ہاتھ پھیرتے سیڑھیوں کو عبور کرتے ہور کی طرف بڑھا، تو ہور بھی زر کی آواز سن آنکھوں میں نمی لیے اس کی طرف لپکی، جبکہ تیزی سے زر کے گلے لگی۔ زر جو خوشی سے اس کی طرف بڑھا تھا، اچانک سے ہور کے گلے لگنے پر چونکا۔ لگتا ہے میری بھابی نے مجھے کافی مس کیا، قسم سے میں نے بھی تمہیں بہت مس کیا۔ زر جو ہور سے الگ ہونا چاہتا تھا، اس کے خاموشی سے گلے لگنے پر گویا ہوا۔ ہور نے خود کے جذبات قابو کیے، ہاں بہت مس کیا۔ زر جس کے کانوں نے ہور کے الفاظ سنے تھے، نظریں سامنے ہی آتے اپنے بھائی پر ٹکا گیا۔ ہور آرام سے زر سے الگ ہوئی، جبکہ غور سے اس کو دیکھا تھا۔ زر جس کے دل میں خوف طاری تھا اپنے بھائی کو دیکھ کر، ویسے ہی سرحان کی طرف دیکھا جو بالکل سامنے آتے رک چکا تھا۔ بھائی، زر خود کی گھبراہٹ کو چھپاتے دھیمے سے بولتے سرحان کے گلے لگا۔ وہ جانتا تھا کہ اس کی کلاس لگنے والی ہے۔ سرحان نے آرام سے اس کو خود کے اثار میں بھیجا، میں فریش ہو کر آتا ہوں، پھر بات ہوتی ہے۔ سرحان اب کے کندھوں پر ہاتھ رکھتے دباؤ دے گیا۔ زر کا سن گلا خشک ہوا تھا، وہ جا چکا تھا۔ زر ویسے ہی کھڑے اپنے بھائی کو دیکھتا رہ گیا۔ تم ایسے مجرموں کی طرح کیوں کھڑے ہو گئے؟ ہور زر کو سرحان کے دیکھتے قریب ہوئی۔ اللہ جانتا ہے بھابی، ابھی کیا ہونے والا ہے۔ زر کو اندازہ ہو گیا تھا کہ بات کوئی بڑی ہے، اس لیے کچھ بھی کہے بنا وہ چلے گئے۔ وہ پریشانی میں ٹہلنا شروع ہوا تھا۔ مجھے بتاؤ، کیا پتا میں کوئی مدد کر سکوں؟ ہور اس کو پریشانی میں ٹہلتے دیکھ سامنے ہوئی۔ بھابی، آپ کے بس کی بات نہیں۔ زر نے اب کے ہور کو اپنے رستے سے سائڈ پر کیا۔ یہ تم مجھے بھابی بھابی بولنا بند کرو، سمجھے؟ میں تمہاری بہن ہوں، بہتر ہوگا بھائیوں جیسا بیہیو کرو، ہور نے جھڑکتے بولا۔ زر کو چونکنے پر مجبور کیا۔ وہ اب کے روکتے ہور کو شانے چکائے دیکھ گیا۔ میرا مطلب، جیسے ہی ہور نے دیکھا وہ چونک گیا، تیزی سے بات بنائی، اب تم مجھ سے اتنے بھی بڑے نہیں کہ بھابی بلاؤ، بہن بھی تو کیا بول سکتے ہو نا۔ ہور نے الجھتے ایک آنکھ دبائی اور ابرو چکایا۔ ہور تم چینج کر لو اور ساتھ ہی تھوڑا سا آرام بھی کر لو۔ سرحان جو چینج کر کے آ چکا تھا، سیڑھیاں سے اترتے وقت ساتھ ہی کہا، چلو میرے ساتھ۔ سرحان نے زر کو اشارہ کیا تھا، وہ آگے چلتے صوفے پر بیٹھا۔ زر مجرموں کی طرح منہ لٹکائے پیچھے سے چلا اور جاتے آرام سے کھڑا ہوا۔ ہور بھی سرحان کے ساتھ ہی بیٹھی تھی تاکہ دیکھ سکے ماجرا کیا ہے۔ شب کے مقابل بھی اس کے ایسے تیزی سے بیٹھنے پر سرجی سا چونکا۔ بیٹھو۔ سرحان ہور سے دھیان ہٹاتے زر کی طرف متوجہ ہوا۔ وہ آرام سے نظریں جھکائے بیٹھا۔ یہ گھر ہر گارڈ اتنے کیوں ہیں جانتے ہو؟ سرحان نے بہت آرام سے زر کو دیکھتے بات شروع کی۔ ہور کو بھی اچانک سے خیال آ کہ گارڈز کافی تھے لان میں۔ نہیں، زر بہت آرام سے جواب دیتے گھر سر ہلا گیا۔ تمہارے اور عاطف شاہ کے درمیان کیا ہوا تھا؟ تم اس کے ساتھ ریس کب سے لگانے لگے؟ سرحان اس کا جواب سن تھوڑا سا اسپاٹ ہوا، جبکہ بہت آرام سے زر کو مخاطب کیا۔ زر اپنے بھائی کے منہ سے عاطف کا نام سن چونکا، جبکہ نظریں جو اوپر اٹھائی تھی حیرانگی سے ویسے ہی جھکا گیا۔ سب کچھ زر کو سمجھ آ چکا تھا۔ بھائی، میں نے بابا کو جواب دے دیا ہے۔ زر نے فوراً سے بات ختم کرنے کی کوشش کی۔ میرا سوال یہ نہیں تھا۔ سرحان کا چہرہ اسپاٹ ہوا تھا۔ کیا تم نے عاطف کو مارا؟ اور جس کو تھوڑی سی بات سمجھ آئی تھی، اب کے سرحان کے پاس سے اٹھتے زر کے ساتھ دھس سے بیٹھی۔ سرحان جس کا چہرہ اسپاٹ ہوا تھا، اس کو ایسے چہرے پر خوشی لیے بولتے،
دیکھ ساکت ہوا۔ زر نے ویسے ہی خاموشی سے اپنے بھائی کو دیکھا تھا۔ اس کو ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ مجھے بھی کچھ بتاؤ۔ اور زر کو سرحان کو دیکھتے اس کا چہرہ پکڑتے اپنی طرف موڑ گئی۔ ہاں، اس نے اس کو مارا، اتنا برا حال تو کر دیا تھا کہ وہ مر بھی سکتا تھا۔ سرحان اپنے غصے کو کنٹرول کرتے چباتے گویا ہوا۔ ہور کا حیرانگی سے منہ کھلا، جبکہ حیرانگی سے زر کو بھی دیکھا۔ مجھے ٹھوس وجہ چاہیے، سرحان نے اب کے سخت لہجے میں دو ٹوک گیا ہوا۔ اس رات میں ریس کے لیے ہی گیا تھا، وہ خود سے میرے ساتھ الجھنے کو آیا۔ اس نے مجھے بہت کچھ کہا جس وجہ سے مجھے غصہ آ گیا۔ تمہیں غصہ آ گیا تو تم نے بنا دیر کیے اس کو بائک کو دھکا دے دیا۔ جب بھی غصہ آئے ایسا ہی کرو گے؟ زر، جس کی بات مکمل بھی نہ ہوئی تھی کہ سرحان درمیان میں ہی کاٹدار لہجے میں بولا۔ زر خاموش ہوا تھا۔ I'm sorry بھائی، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ زر نے فوراً سے معافی مانگی، چونکہ وہ سمجھ چکا تھا اگر وہ اپنی غلطی نہیں مانے گا تو لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ مجھے تمہاری کوئی بھی سوری نہیں چاہیے۔ ایک بات اپنے دماغ میں بٹھا لو زر، اگر اگلی بار ایسی غلطی ہوئی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، اور تب ایسی چھوٹی موٹی سزائیں نہیں دوں گا بلکہ سیدھے ہی کوئی بڑا فیصلہ کروں گا۔ سرحان نے انگلی اٹھاتے زر کو دیکھنے پر مجبور کیا۔ وہ لب پیچھے دیکھ ہی سکتا تھا۔ ساری غلطی زر اکیلے کی نہیں ہو سکتی، ضرور اس نے پہلے کچھ کہا ہوگا جس سے اس کو اتنا غصہ آیا۔ اور سرحان کو اتنا سخت بیہیو کرتے دیکھ تھوڑا غصے سے بولی، آخر وہ اس کے بھائی کو ڈانٹ رہا تھا۔ سرحان نے اب کے ہور کو دیکھا تھا جو لڑنے کے لیے تیار ہوئے بیٹھا تھا۔ ٹھیک ہے، ساری غلطی اس کی تھی تو اس کا مطلب یہ تو نہیں اگر وہ غلطی پر تھا تو آگے سے یہ بھی بڑی غلطی کرتا، صبر سے برداشت کر لیتا تو عزت میں کچھ کم ہوتا۔ سرحان بولتے کھڑا ہوا تو زر بھی فوراً سے کھڑا ہوا، آگے سے دھیان میں سب باتوں کو رکھتے کچھ کرنا۔ سرحان زر کی آنکھوں میں دیکھتے گویا ہوا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتے گیا۔ ہور نے مصنوعی خفگی سے اس کو جاتے دیکھا تھا۔ ساہیوال، مبارک ہو بیٹا، اللہ ہر بیٹی کا نصیب اچھا کر لکھے۔ شبانہ بیگم عاشی سے شادی کا کارڈ لیتے دعا بھی دے گئی تھی۔ مبارک ہو آپ ہی کو، اس کا مطلب کافی مزہ آنے والا ہے۔ عائشہ عید کی چھوٹی بہن خوشی سے چہکتی بولی۔ ارم نے بھی فوراً سے شادی کا کارڈ پکڑتے دیکھا تھا۔ آنٹی اب سب کو آنا ہے، عاشی نے چہرے پر مسکراہٹ سے جائے بولی۔ ہاں بیٹا، سبھی آئیں گے، تم بے فکر رہو۔ شبانہ نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا تھا۔ اس کا مطلب سبھی اب کی شادی پر آنے والے ہیں؟ حسن بھائی، سارا، اسد بھائی، ممی، آپی، شہریار بھائی وغیرہ۔ عائشہ تو خوشی سے سوچ کر ہی جھوم اٹھی، جبکہ شہریار کا نام سن عاشی کی مسکان غائب ہوئی۔ آیت بھی آئے گی، کتنا مزہ آئے گا، ارم نے بھی خوشی سے کہا۔ آیت تو میں بالکل بھی نہیں کرنے والی۔ عاشی کو اچانک سے آیت کا نام سن غصہ آیا تھا، جبکہ وہ منہ بناتے سے افواہیں کر گئی۔ عائشہ اور ارم آرام سے عاشی کے قریب ہوئی بیٹھی تھی۔ کیا ہوا، کوئی لڑائی ہوئی ہے آپ کی؟ ارم نے آرام سے بیٹھتے پوچھا۔ لڑائی؟ اب تو دوستی بھی ختم ہو چکی ہے، تم لڑائی کی بات کرتی ہو؟ جب سے میرپور گئی ہے سب کو بھول گئی ہے، ایک بار بھی فون نہیں کیا۔ بندہ حال چال ہی پوچھ لیتا ہے کہ مر گیا ہے یا زندہ ہے۔ محبت نے اس کو اندھا کر دیا ہے۔ اچھا برہان شاہ ملا۔ عائشہ کے الفاظ سن عائشہ اور ارم کے کہہ کے گونجے، جبکہ دونوں نے اس کو گلے لگایا، چونکہ اس کو اندازہ ہی ایسا تھا۔ بہت دانت نکالے جا رہے ہیں ماشاءاللہ، یہاں تو بڑے بڑے لوگ آئے ہیں۔ ادھیان، آیت کا چھوٹا شرارتی بھائی، جو ارم اور عائشہ کے کہہ کے سن اپنی پڑھائی چھوڑا نیچے آیا تھا، سامنے ہی عاشی کو دیکھ خوشی سے چہکتے بولا۔ عاشی نے اسے گال کھینچے تھے۔ ہم کہاں بڑے لوگ، بڑے لوگ تو وہ ہیں جو ہمیں بھول گئے۔ عاشی نے خفگی سے منہ لٹکایا۔ یہ کس کا کارڈ؟ ادھیان شادی کا کارڈ دیکھ فوراً سے کھولتے دیکھ گیا۔ آپ کی شادی ہو رہی ہے؟ وہ چہرہ ایک دم شاک بناتے عاشی کو حیران کر گیا۔ ہاں، عاشی نے ویسے ہی حیرانگی سے جواب دیا۔ نہ کریں باجی، بیچارہ مر جائے گا۔ ادھیان نے جتنے شوقڈ انداز میں چہرہ بنایا تھا اب کے ویسے بیچارگی سے منہ بناتے گویا ہوا۔ مطلب؟ عاشی الجھی تھی، جبکہ ارم اور عائشہ نے بھی ادھیان کو دیکھا تھا۔ آپ کا ہونے والا دلہا کیسے آپ کو برداشت کرے گا؟ ادھیان نے ایکٹنگ کرتے سارے ریکارڈ توڑے تھے۔ اچھا وہ مر جائے گا؟ عائشہ کو جیسے ہی سب کچھ سمجھ آیا جوتی اٹھاتے اس کے پیچھے بھاگی۔ سوری آپی۔ ادھیان تیزی سے بھاگا تھا، جبکہ ساتھ ہی سوری کا نعرہ لگایا۔ لاہور کیا جواب آیا؟ حیا جو ہور سے ملنے اس کے گھر پر آئی تھی، فون پر میسج کی بیٹ سن پوچھا۔ یہ لوگ اتنی جلدی ہاتھ نہیں آئیں گے، بول رہا ہے اگر ہمت ہے تو سامنے آ کر وار کرو۔ ہور سرشار کا میسج پڑھتے اب کے حیا کو آگاہ کر گئی۔ میرے خیال میں ہمیں دوسرا مرلہ شروع کر دینا چاہیے تاکہ ان کو اچھے سے ہماری پاور کا اندازہ ہو سکے۔ حیا نے سوچتے مشورہ دیا۔ میرا بھی یہی خیال ہے، میں ارہم کو کال کرتی ہوں۔ ہور نے فوراً سے عمل کرنے کا سوچا تھا اور بنا دیر کے اپنا فون اٹھاتے کال ملائی تاکہ ارہم کو کام کرنے کا بولا جا سکے۔ کیا کہا آگے سے؟ فیصل شاہ سرشار کو سوچتے دیکھ پوچھا۔ کوئی معمولی لوگ نہیں ہے، بس ایک بار یہ لوگ کوئی غلطی کر دیں خود بخود ہی پکڑے جائیں گے۔ تمہارے خیال سے کتنے لوگ ہو سکتے ہیں؟ فیصل شاہ نے اندازہ لگاتے پوچھا تھا۔ ہوں گے کوئی 15-20۔ آخر ان لوگوں نے باکس اٹھاتے ہوئے وہاں سے ویڈیو بنائی، اتنا کچھ کیا تو اتنے لوگ تو ہوں گے، یہ ایک بندے کا کام نہیں۔
सरशार इतना तो समझ चुका था। ठीक है अयान, ऐसे करो, तुम इस लड़की का नंबर और पिक मुझे सेंड करो। बाकी उसका पहला नंबर था जो तुमने कहा अभी बन जा रहा है, वो भी मेरे फ़ोन में है, सेंड कर देना। मैं अभी कुछ बिजी हूँ, लेकिन इंशाल्लाह जल्द ही तुम्हारे इस नंबर के जरिए सारी इन्फॉर्मेशन निकाल दूंगी। आलिया चाय का कप वापस से टेबल पर रखते फ़ोन की बीट होते देख खड़ी हुई थी। अयान भी फौरन से उठा था। थैंक्स, आपने मेरे काम को इतनी तरजीह दी। मुझे सिर्फ इतना जानना है, वो लड़की जो मुझे पहले तंग करती थी वो आबिश है या नहीं। अयान इसके साथ चलते ही कॉफ़ी शॉप से बाहर आता। फिक्र नहीं करो, जल्द ही सब कुछ तुम्हारे सामने लाऊंगी। आलिया ने तेजी से कहते जैसे इजाज़त मांगी थी जाने की। चलो फिर मुलाकात होती है। आलिया अपनी गाड़ी के पास पहुंचते अयान को कहते फौरन से गाड़ी में बैठी। हाँ हूर, फ़ोन उठाते ही पूछा कहाँ थी, इतनी देर क्यों लगा दी। हूर जो फ़ोन पर बंद करने वाली थी, आलिया के अचानक से बोलने पर फ़ोन से कान लगाए बोली, मैं जल्दी से ऑफिस पहुंचा। हूर ने जल्दी से बोलते फ़ोन बंद किया तो आलिया फ़ोन चार्जर पर लगाते गाड़ी स्टार्ट कर गई। बॉस कहाँ है। हूर जो हया के साथ ऑफिस में पहुंच चुकी थी, अनार को आते देख पूछ गई, शुक्र करो तुम लोगों के आने से पहले ही वो चले गए, नहीं तो जैसे मुझे पागल किया वैसे ही तुम लोगों को भी हाल करने वाला था। अनार इन सबका साथ चलते देख रूम में जाने को हुई तो हूर ने हैरानगी से बोर्ड पर देखा। ये सब क्या है। हूर ने जल्दी से पूछा। ये जब तुम गायब हुई थी हम लोगों ने पता लगाने के लिए ऐसे सब कुछ नोट किया था। हया जवाब पास करते अनार के साथ ही बैठी। बॉस ने ऐसा भी कर दिया जो तुम पागल हो गई। हूर ने अब के अनार को मुखातिब किया। बॉस मुझसे पूछ रहे थे कि जिस रात तुम्हारे साथ ये सब कुछ हुआ, क्या हमने तुम्हें ये इन्फॉर्मेशन दी थी कि मीरपुर हमें जाना है। अनार बहुत आराम से बोलते हूर और हया को साकित कर गई। उन्होंने क्यों पूछा। हया ने फौरन से सवाल किया। यही तो मुझे हैरानगी हुई, जबकि मुझे लगता है जरूर बॉस भी किसी के लिए काम करते हैं या किसी को इन्फॉर्मेशन देते हैं। अब ये किसको देते हैं तुम लोग सोचो। अनार एक ही साथ इसमें बोलते पानी पीना ही शुरू हुई और पूरी तरह उलझ चुकी थी, जबकि हया ने भी अपना सर पकड़ा था कि इनके ऊपर भी कोई बाप है जो इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करता है। मीरपुर, तुझे आज भूलकर मेरी याद कैसे आ गई मेरे भाई। अमाद फोन उठाते ही बुरहान पर चिल्ला। वो हल्के से मुस्कुराया, जबकि अच्छे से समझा था कि अमाद नाराज है। यार इन लोगों को क्या जाता है जो आपके दिल में ना रहते हैं, और इनसे मेरी मोहब्बत भाइयों से भी बढ़कर है। बुरहान वैसे ही चलते लॉन में आया था, जबकि खादिम को इशारा कर गया था। वो भागते चेयर पर बुरहान के पास रख गया। बुरहान आराम से टांग पर टांग चढ़ाए विराजमान हुआ। तो बताओ मेरी भाभी कैसी हैं, इनका ख्याल तो अच्छे से रख पा रहे हो ना, या अभी भी काम में बिजी हो। बुरहान जानता था अमाद इसका सारा बिजनेस देख रहा है, इसीलिए अच्छे से जानने की कोशिश की। चूंकि जब से हूर और सरहान मीरपुर आए थे तब से बुरहान की बात अमाद से नहीं हुई थी, क्योंकि वो हूर की वजह से उलझा हुआ था। अभी उन लोगों के गए हुए 2 दिन हुए थे तो बुरहान ने अमाद को कॉल करते पूछना बेहतर समझा। भाभी तुम्हारी अच्छी हैं, नमरीन के साथ आज कल काफ़ी टाइम गुजारती हैं। नुमान नमरीन को ईमान के पास छोड़ देते हैं, जिस वजह से वो काफ़ी खुश रहती है। अभी तो ईमान को साहिवाल छोड़ने जाने वाला हूँ, क्योंकि इसका दिल वहाँ शबाना आंटी लोगों के पास जाने को कर रहा है। अमान जो फाइल को चेक कर रहा था, फ़ोन कान से लगाए दूसरे हाथ से फाइल का जायजा लेते साइन कर गया। तुम बताओ तुम्हारी तरफ क्या चल रहा है। मेरे ख्याल से उन लोगों के साथ तुम लोगों को भी चक्कर लगाने आ जाना चाहिए था। अमाद ने वैसे ही अगली फाइल खोलते दरियाफ्त किया। आएंगे जल्द ही, अभी कुछ काम में उलझा हूँ, बाकी भी मीटिंग में जाने वाला हूँ कराची। बुरहान ने अपके उठते वॉक शुरू की। हाँ सच, हाशिम को भी अपने साथ मीटिंग पर लेकर जाना, माँ ने जल्दी से कहा। ठीक है। बुरहान ने सरसी से फूलों को देखा था। लाहौर। जर तेरे आने की खुशी में देख क्या लाया हूँ। स्मार्ट जर और अली को आजम के साथ बात करते देख दूसरे टेबल पर चेयर उठाते जर और अली के दरमियान घुसा। जर ने वैसे ही फ़ोन पकड़ा था और वीडियो को देखा, जबकि वीडियो देखते ही अली और जर के चेहरे पर मुस्कुराहट फैली। कमाल कर दिया मेरे शेर। अली ने खुशी से स्मार्ट के सर पर बोसा लिया। आजम अली की हरकत देख नागवारी से जर की तरफ मतवज्जो हुआ। मुझे भी कुछ बताओ। वो भी आगे हुआ। पहले वादा करो ये किसी को भी नहीं बताओगे। जर ने जल्दी से वादा मांगा तो आजम ने फौरन से जर के हाथ पर हाथ रखा। हसन और निमी के दरमियान कोई सीन होना है। जर ने फौरन आगे करते राजदारी से सरगोशी की। क्या। आजम को तो हैरत ही रह गया, जबकि जल्दी से पिक्स और वीडियो देखी। अबे ये भी हम लोगों से 1 नंबर आगे चला गया। आजम तो साकित ही हो गया था। कोई बात नहीं मेरे भाई, हमारे नसीब में भी जल्द ही खुलेंगे। अली ने हवाला दिया था। मैं क्या सोच रहा हूँ, अभी हसन को शौक पर शौक देते हैं। हसन ने जैसे जल्दी से सबको वापस से काम की तरफ मुतवज्जो कराया। हसन को तंग करने के लिए हमें एक नई सिम की जरूरत पड़ने वाली है। पहले मैं सबको ले आया हूँ। इससे पहले जर अपनी बात खत्म करता, स्मार्ट ने यह कहते सबको हैरान किया था। नया फोन, नई सिम। वो आराम से अपने बैग से फोन और सिम निकालते टेबल पर रखा। क्या बात है, स्मार्ट तो कब से इतना समझदार हो गया। अली फोन को उठाते हैरानगी से पूछते स्मार्ट के करीब हुआ। मैं इतना भी बेवकूफ़ नहीं हूँ कि इतना समझ ना सको।
ہمیں حسن کو ڈرانے کے لیے کوئی نئی سم اور نئی فون کی ضرورت پڑے گی۔ اسمارٹ نے اب کے علی کے آگے سے برگر اٹھایا تو اپنے دانتوں میں دبایا۔ شاباش۔ زر نے اس کا کندھا تھپایا اور تیزی سے فون میں سم ڈالتے آن کیا۔ داتا بخش ایسے تو اتنا گھبرا کیوں رہا ہے؟ یوں نہیں ملاتا دانت بچے پڑتے ہیں۔ اگر تو نے وہاں ایک بار اپنی بیٹی کو زر شاہ کے ساتھ دیکھ لیا تو کیا ہو گیا؟ تو اور مزید اتنا کتنا بھاگ سکتا ہے؟ تجھے نہیں لگتا یہ خیال ختم ہو جانا چاہیے؟ قادی داتا بخش کا دوست داتا بخش کے ساتھ قدم سے قدم ملاتے بولا۔ داتا بخش اپنے چہرے پر رومال لیے تیزی سے ڈور پار کرتے اگلی سڑک پر پڑا۔ مجھے خوف آنے لگ پڑا ہے قادی۔ میرا خوف دن بہ دن بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ میرے سائیں کا دشمن باہر آزاد گھوم رہا ہے۔ میں درد کی ٹھوکریں کھا رہا ہوں اور مجھے تھک چکا ہوں قادی سب سے بھاگ بھاگ کر۔ میں برہان شاہ سے ملنا چاہتا ہوں۔ مجھے بہت کچھ اس کو بتانا ہے۔ میں ایسے ہی مرنا نہیں چاہتا۔ داتا بخش کی آنکھوں میں آنسو بھرے تھے۔ قادی نے داتا بخش کے کندھے پر ہاتھ رکھتے اس کو حوصلہ دیا۔ تو یہاں بیٹھ قادی۔ داتا بخش کو روتے دیکھ سڑک کے فٹ پاتھ پر ہی بیٹھتے پانی کی بوتل لیتے گیا ہوا۔ بس پہنچنے ہی والا ہے۔ یہ ٹریفک بہت زیادہ ہو گیا ہے۔ سرحان حماد کو فون پر بولتے گاڑی سے باہر دیکھ گیا۔ فکر نہیں کرو، میٹنگ سے پہلے ہی پہنچ جاؤں گا۔ سرحان اب کی گلاسز اتارتے بھویں اٹھایا۔ سرحان جو گاڑی کا شیشہ بند کرتے فوراً کو بند کر گیا تھا، ذہن پر اثر ڈالتے فوراً سے گاڑی کے شیشے نیچے کیا اور واپس سے سامنے سڑک کے پار والے روڈ کو دیکھا۔ داتا بخش، وہ خود سے بڑبڑایا جبکہ فوراً سے گاڑی سے نکلتا کھڑا ہوا۔ تبھی داتا بخش کی جھکی نظریں اٹھی تھی اور سرسیسا سامنے دیکھ خوف سے اٹھتے کھڑا ہوا تھا۔ سرحان جو گاڑی کے درمیان سے ہوتے بھاگا تھا، اس کے گارڈز بھی اس کے پیچھے لپکے۔ داتا بخش انارکلی بازار کی طرف بھاگا تھا جبکہ اپنا منہ اچھے سے چھپاتے گھبراتے دوڑا۔ سرحان بھی بھاگا تھا جبکہ ساتھ ہی داتا بخش کو رکنے کا بولتا رہا۔ میرپور، نمرین آپی نے یہ رشتہ بتایا؟ آیت جو ایک طرف کچن میں کھانا بنانے مصروف تھی تو دوسری طرف شبانہ بیگم یعنی اپنی ماں سے پوچھ گئی۔ ہاں، نعمان کی کوئی کزن ہے، ان لوگوں کو ایان پسند آ گیا تو نمرین سے بات کی۔ نمرین بول رہی تھی وہ لوگ ہم لوگوں سے ملنا چاہتے ہیں۔ شبانہ بیگم آرام سے بولتے آیت کو آگاہ کر گئی۔ اگر نمرین آپی بتا رہی ہیں تو ایک بار مل لیں، باقی بھائی سے پوچھ لینا ان کی مرضی کیا ہے۔ آیت دال کو تڑکا لگاتے مصروف سے انداز میں بولی۔ آیت بیٹا، تم اور برہان بھی آ جاتے، گھوم جاتے یہاں سے۔ شبانہ بیگم نے اب سنجیدگی سے ویسے ہی کہا۔ ماما اور بھی ضد کر رہی تھی، میں بھی آنا چاہتی تھی۔ جب سے یہاں آئی ہوں یونی کی شکل بھی نہیں دیکھی۔ سب دوست ناراض ہوئے بیٹھے ہیں لیکن آپ کے شہزادے کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ اپنے کاموں میں سے نہ خود نکل رہے ہیں اور نہ ہی مجھے وہاں اکیلے جانے دیں گے۔ آیت جو مصروف سی ہوئی پڑی تھی ویسے ہی بولتے شکایتی انداز میں بولتے شبانہ بیگم کو ہنس آ گئی جبکہ وہ اپنی بیگم کی بیٹی کی آواز سن خوش بھی ہوئی تھی کہ وہ خوش ہے۔ ہنسی آ رہی ہے آپ کو؟ میں کوئی مذاق نہیں کر رہی، سچی بتا رہی ہوں ماما، وہ بہت ضدی ہے۔ آیت اپنی ماں کی ہنسی بخوبی سن چکی تھی، اس لیے اب کے تھوڑی اونچے سے بولتی فریج کی طرف گئی۔ کمال ہو گیا، کام کے ساتھ میری شکایتیں بھی کی جا رہی ہیں۔ برہان جو کافی دیر سے آیت کو اپنی نظروں میں رکھے ہوئے تھا چلتے کچن میں داخل ہوا جبکہ اشارے سے باقی سب ملازموں کو جانے کا کہا۔ آج جو ٹماٹر کاٹنے میں مصروف تھی چونکتے برہان کے سرسری سا دیکھا جو شاید جم کے سوٹ میں تیار ہونے ہوئے آیا تھا۔ بیوٹیفل، کبھی اپنے اس شہزادے کو بھی فون کر لیا کرو۔ برہان نے آیت کو فون اٹھایا تھا اور آرام سے بیٹھا تھا۔ میں نے کوئی شکایت نہیں لگائی، آیت تیکھے سے انداز میں کہتے واپس اپنے کام میں مصروف ہوئی۔ شونی میں کیا رکھا ہے، اب تو آن لائن بھی پڑھا جا سکتا ہے۔ برہان نے شرارت سے بولتے کچن سے جانا بہتر سمجھا۔ وہ اپنی بات کہتے وہاں سے واک آؤٹ کر گیا۔ آیت جو جواب دینا چاہتی تھی مقابل کو جاتے دیکھ لب بھیج گئی۔ ماشاءاللہ سے ہمارا بیٹا اتنا مصروف ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا وہ کب فری ہوتا ہے کہ کب بندہ فون کر لے۔ شبانہ بیگم نے اب کے برہان کی آتی ویڈیو کال اٹھائی تھی اور آرام سے چلتے جم ایریا میں داخل ہوا تھا۔ چلے، میں تو مصروف تھا، آپ کہاں بزی رہتی ہیں؟ آپ کو کون سا دل کرتا ہے یا ہمارے پاس آنے کو؟ برہان آرام سے جم سائیکل پر بیٹھا اور نمبر سیٹ کیا۔ ماما بھی وہاں بیٹھنے بس میرا انتظار کرتی رہتی ہیں، خود تو آپ سب کا دل کرتا ہی نہیں۔ برہان نے اب کے اپنا شکوہ ظاہر کیا۔ بھائی لوگ بوڑھے ہو چکے ہیں، ہم لوگوں سے نہیں آ جاتا۔ شبانہ بیگم اتنا کہتے خاموش ہوئی تو برہان ہلکے سے ڈمپل گہرے کر گیا۔ چلے بعد میں بات ہوتی ہے، برہان نے اجازت مانگی تھی۔ ٹھیک ہے۔ ارے ایک منٹ، شبانہ فوراً سے بولی۔ مبادہ برہان فون نہ کاٹ دے، سچ آیت کو لازم بتا دینا کہ عاشق اپنی شادی کا کارڈ دینے آئی۔ ماشاءاللہ سے اس کی شادی ہو رہی ہے، سب دوستوں سے آیت کی ناراض ہوئے پڑے ہیں۔ برہان اس کو ٹائم سے لے کر بیٹا یہاں چلے آنا، آخر وہ اس کو اسکول فرینڈ ہے، باقی سب بھی جانے آج سے کیا پتہ نہیں کتنا ناراض ہوئے بیٹھے ہیں۔ شبانہ بیگم عاشق کی باتیں یاد کرتے فکر سے بولی۔ بیوٹیفل، ڈونٹ وری، سب کے اعتراض ختم کر دوں گا۔ باقی ایمان بھابھی آپ کے پاس آنے والی تھی۔ برہان کو جائے کہ اماد کی بات کہی یاد آئی تو فوراً سے ایمان کا پوچھا۔ ہاں بیٹا، ماشاءاللہ سے ایمان آئی ہوئی ہے، جلد ہی اللہ اس کی گود بھرنے والا ہے۔ ویسے ایک بات بتاؤ بیوٹیفل کے شہزادے، تم لوگ ہمیں کب خوشخبری دینے والے ہو؟ شبانہ بیگم نے فوراً سے تیکھی نظروں سے برہان کے دیکھتے سفار کیا۔ کیا بیوٹیفل، اتنی بھی کیا جلدی پڑی ہے؟
वैसे भी आपकी बेटी को पेपर्स दे लेने दे, मत करें ऐसी बातें। अभी तो मुझे इसको ऐसे ही तंग करने में मजा आना शुरू हुआ है। बुरहान धीमे से राजदारी से अपनाते गोया हुआ तो शबाना भी फोन के करीब हुई, जैसे जाने वो क्या बोल देगा। चलो जैसे तुम लोगों की मर्जी। शबाना बेगम ने फौरन से जवाब पास किया तो बुरहान ने इजाजत लेते फोन बंद किया। ये कैसी जिम हो रही है? आज जो अपना फोन लेने आई थी, बुरहान को खुद से बॉक्सिंग करते देख हैरान हुई। वो हवा में हाथ को आगे करते जैसे निशाना बांधे हुए था। बुरहान जो पूरी तरह अपने काम में मगन लगा पड़ा था, अचानक से कानों में पड़ती आयत की आवाज़ सुन इसकी तरफ पलटा। आयत की काली सी आंखें बड़ी हुई थी, चूंकि जैसे बुरहान आयत की तरफ पलटा, पसीने से भीगे बालों की बूंदें आयत पर गिरी। अभी कुछ यूं था, वो आयत के बिल्कुल सामने भीगा सा तेज तेज सांस लेना शुरू हुआ। आयत का मुकाबिल को ऐसे भीगे बदन में देख कंफ्यूज थी, जबकि अपने धड़कते दिल पर काबू करने में नाकाम सी कोशिश की। क्या बोल रही थी? बुरहान इसकी नजरों में आपको घूमते टॉवल उठाते अपने फेस साफ करना शुरू हुआ। मैं बोल रही थी रिंग। इससे पहले आयत बुरहान को जवाब देती अपना फोन बजते देख उठाते बुरहान से थोड़ा दूर जाते खड़ी हुई, जबकि बुरहान वापस से अपने काम में मसरूफ हुआ था। हाँ, आयत जो वैसे ही बुरहान को देख रही थी, फोन पर हूर से पूछा। आयत अभी टाइम आ गया है। हूर आलिया को फाइल पास करते अपनी चेयर से उठी थी, जबकि हूर के लफ्ज सुन आयत बुरहान के जिम एरिया से बाहर गई। बोलो क्या करना है? आज संजीदगी से दरियाफ्त कर गई। कल को तुम्हें अरहम के साथ इसकी फैक्ट्री पर रात को जाना होगा। सर शार को पैसों का बोलने, वो पैसे देने वहाँ खुद आएगा या फिर किसी बंदे को भेजेगा। हमने पैसों का क्या करना है? आयत और की बात सुन उलझी। पैसे तो एक बहाना है, हमें तो इनकी मजीद वीडियो बनाने हैं। साथ में देखना यह है कि वो लोग कौन से पैसे अदा करते हैं। ब्लैक मनी यहाँ पे। मैं समझ गई। आयत हुर की बात काटते दरमियान में बोली। आयत मैंने हरम को फ़ोन नंबर सेंड कर दिया है, तुम एक बार उससे बात कर लेना, बाकी वो तुम्हें सब कुछ बता देगा। और एक बात ऐसे करना कि आज तुम थोड़ी सी बॉक्सिंग की प्रैक्टिस कर लेना, ताकि अगर वहाँ कुछ हो तो तुम अपनी सेफ्टी कर सको। उन्होंने बहुत आराम से आयत को मशवरा पेश किया। ठीक है। आयत सरसी से जिम डोर को देखते बोलते फ़ोन करते अंदर बढ़ी। बुरहान जो लगन से जिम कर रहा था, आयत को वापस से अंदर आते और चेयर पर बैठते देख हैरान हुआ, जबकि थोड़ी देर बाद ही टॉवल उठाते फेस साफ करते इसकी तरफ बढ़ा। क्या हुआ मोहतरमा? बुरहान इसको सोचते देख सामने वाली चेयर पर विराजमान हुआ। वो आयत ने खुश्क लब्बों पर जुबान फेरी थी। मुझे भी ये सीखना है, तुम सिखा दो। आयत खिलाते धीमे से लहजे में बुरहान से बोलते इसको हैरान कर गई। तुम्हें यह बॉक्सिंग सीखनी है? हैरान ने हैरानगी से नीली आंखों में बड़ी की थी। तुम ऐसे इतना हैरान क्यों हो रहे हो? आयत बुरहान के हैरत से भरे तसुरात देख भवेश का आ गई। नहीं, मैं तो बस ऐसे ही। बुरहान ने फौरन से अपने चेहरे पर बिखरने वाली मुस्कुराहट छुपाई। ठीक है, तुम चेंज कराओ। बुरहान ने इतना कहते दूसरी तरफ मोड़ा। तुम ऐसे इतना हैरान क्यों हो रहे हो? आयत बुरहान को हैरत भरे तासुरात देख भवेश का बोली। नहीं, मैं तो बस ऐसे ही। बुरहान ने फौरन से अपने चेहरे पर बिखरने वाली मुस्कुराहट छुपाई। ठीक है, तुम चेंज करके आओ। बुरहान ने इतना कहते ही चेहरा दूसरी तरफ मोड़ा। इन कपड़ों में क्या मसला है? आयत अपने हिजाब को देख अपने कपड़ों को देख मुकाबिल को वापस से खुद की तरफ मुतवज्जो कर गई। वो पलटा था। वो गौर से आयत को देखा जो शलवार कमीज में मलबूस हंसने पर मजबूर कर गई थी। डियर वाइफ। बुरहान अपने डिम्पल गहरे करते इसको बिल्कुल सामने खड़ा हुआ। आयत उसके ऐसे करीब आने से नर्वस हुई। मैं तुम्हें कहीं बाहर आइसक्रीम खिलाने नहीं ले जा रहा, ये जिम एरिया है, यहाँ ऐसे कपड़े में जिम नहीं की जाती। तो अभी ऐसे करो, तुम जाकर कोई जिम सूट पहन कर आओ। बुरहान आयत को पूरी तरह नजरों के साथ में कैद करते गोया हुआ। डियर हस्बैंड। आयत की जुबान को ब्रेक लगी थी, जबकि एक मिनट खामोश हुई। बुरहान भी अच्छे से इसके लफ्ज में समझ चुका था वो क्या बोलने वाली थी। मेरे पास जिम सूट नहीं है। आयत ने मुंह बनाते दो टोक गया। ऐसे बोलो ना। बुरहान ने फौरन से टॉवल फेंका था। वो बिना देर की आयत का हाथ पकड़ते जिम एरिया से निकल सीधा सीढ़ियों को अबूर करते रूम में दाखिल हुआ। आयत हैरान से इसके साथ खींची चली आई। ये लो मैडम साहिबा, आज के लिए यहाँ से कुछ पहन लो, कल हम लोग शॉपिंग पर चलेंगे। बुरहान अपना एक कबर्ड खोलते आयत को सामने खड़ा कर गया। आयत ने हैरानगी से मुंह खोला। मैं? अब ये मत बोलना कि तुम नहीं पहनोगी। इससे पहले आयत बोलती बुरहान ने उंगली उठाते इसको टोका, जबकि आयत इसे ऐसे करते देख उलझते चेंज करने लगी। आयत, मैं जिम एरिया में तुम्हारा वेट कर रहा हूँ, ओके? बुरहान ऊंची आवाज में कहते वहां से गया था। कितना अजीब लग रहा है। आयत जो कपड़े चेंज कर चुकी थी, आईने में खुद को देख बड़बड़ाई। वो बुरहान के लंबे से ट्राउजर, खुले से टी शर्ट में उलझी दुपट्टा, वो पूरी तरह कंफ्यूज हो चुकी थी। हूर ने किसी मुसीबत में डाल दिया था। आयत खुद के लंबे बाल कैचर से निकाल छुटिया कर गई, जबकि साथ ही इसको जूड़े की रोल बना दिया। आयत कुछ नहीं होता। आयत जो पहली बारह से किसी ट्राउजर और सबसे बड़ी बात दुपट्टे के बिना तैयार हुई थी, खुद को हौसले से बांध बाहर की तरफ लपकी। अरे, मैं कब से तुम्हारा जिम एरिया में वेट कर रहा हूँ। बुरहान जो आयत के इंतजार करते करते थक चुका था, अब के रूम में दाखिल होते साथ ही नॉन स्टॉप बोलना शुरू हुआ, मगर जैसे ही आयत के सामने अपने कपड़ों में मलबूस देखा, हैरान सा खामोश हुआ। आयत जो पहले ही कंफ्यूज खड़ी थी, बुरहान की नजरों से मजीद लर्जी। ये बहुत लंबे हैं। आयत ने अपनी घबराहट पर काबू पाते सरसी से अपने कपड़ों की तरफ इशारा किया।
वेट, मैं अभी सेट करता हूँ। फरहान हल्के से मुस्कुराते आयत की तरफ बढ़ा, जबकि फौरन से नीचे बैठते आयत के ट्राउजर को फोल्ड करना शुरू किया। आयत के उठते आयत के बाजुओं को देखा, जो इतने लंबे थे कि आयत के हाथ भी नजर नहीं आ रहे थे। फरहान के निप्पल हल्के से गहरे हुए तो आयत ने अबरू झुकाए मुकाबिल को घुरी से नवाजा। वैसे तुम इतने मुझसे लंबे तो नहीं, फिर तुम्हारे कपड़े मेरे इतने लंबे क्यों हो? आयत बुरहान के कद को देखते हुए अब के सोचने वाले अंदाज में बोली। बुरहान जो आयत के बाजू सेट कर चला था, इसके ऐसे बोलने पर नीली आंखों से उसका शफाफ चेहरा देखा। आयत ने अब के एक नज़र खुद को देखा था और आराम से बुरहान के साथ कंधे से कंधा मिलाया ताकि अच्छे से देख सके वो कितना बड़ा है। तुम्हारे कंधे तक तो आती हूँ, थोड़ा सा ही फर्क तो है, इतने से बड़े हो तो मुझसे। आयत वापस से बुरहान के सामने उठते उंगली लगाते बोली। बुरहान जो अपनी हंसी कंट्रोल करने की कोशिश में लगा हुआ था, कहकर लगाते जोरों से हंसा। बहुत खूब। बुरहान इसका मुंह बनाते देख जल्दी से अपनी हंसी को ब्रेक लगा गया। चलो मेरे पास टाइम नहीं है, सारा दिन जिम में ही गुजार दूं, थोड़ी देर बाद असर की अजान होने वाली है। आयत को बुरहान का ऐसे हंसना जहर लगा था। आयत ऐसे बुरहान जो आयत को लेते जिम एरिया में वापस से आ चुका था। अब के इसके हाथ की मुट्ठी को अपने हाथ से दबाते, इसके दूसरे हाथ को पकड़ते वैसे ही मुट्ठी बनाते करीब हुआ। आयत बुरहान के ऐसे करीब आने से घबराई, जबकि अपनी आंखों को बंद करते आयत ने कुछ भी सोचने से खुद को रोका। चलो। बुरहान जो इसके बिल्कुल सामने आते वैसे ही पोस्ट में खड़ा हुआ था। उसकी आंखें बंद देख हैरान हुआ, जबकि गौर से इसका चेहरा देखा। वो आज पहली बार खुद से हिजाब के बिना बुरहान के सामने आई थी। कैसे? आज जो अपनी आंखें खोल सामने ही बुरहान को खड़े देख फौरन से पूछा। ऐसे? बुरहान जिसने अपना दायां हाथ जो मुट्ठी की तरह बंद किया हुआ था, आयत के फेस के करीब आते इसको डरा गया। आयत जो अपने पोस्ट को छोड़ बच्चों की तरह अपने गाल पर हाथ रख गई। आयत क्या हुआ? बुरहान जिसकी हंसी निकल चुकी थी इसको डरते देख हंसते हंसते दरियाफ्त किया। तुम? आयत ने दांत चबाते खामोश हुई थी, जबकि बुरहान को इसका ऐसे गुस्सा करना भी हंसा गया था। सॉरी, चलो मैं दोबारा बताता हूँ। बुरहान समझ गया था, तेजी से बोलते वापस से तैयार हुआ। आयत भी वापस से अपने फॉर्म में खड़ी हुई ताकि फोकस कर सके। बुरहान ने वापस से आयत को देखते वैसे ही पोज बनाया था, जबकि बुरहान का चेहरा फिर से मुस्कुराने को जैसे तैयार हुआ था। अगर कोई हमला तुम पर करे तो तुम्हें सबसे पहले अपने ऐसे हाथ की मुट्ठी बनाते फोर्स से इस पर हमला करना है। अभी बुरहान ने अपना हाथ फोर्स से आगे को किया। क्या बुरहान का हाथ अपनी आंखों के करीब आते डरते कदम पीछे को लिए। बुरहान का फिजा में कहका गुंजा, जबकि आयत का मुंह बना था। जाओ, मुझे नहीं सीखना तुमसे। तुम्हें क्या लगता है मुझे ये बॉक्सिंग आती नहीं? अगर तुम्हें ये लगता है तो मैं बता दूं, मुझे सब कुछ आता है। वो तो मैं काफी दिन बाद ये सब कुछ वापस करने लगी हूँ। अच्छा ठीक है, अब मैं बिल्कुल संजीदा हो जाऊंगा। बुरहान इसको नाराज होते देख फौरन से बनाने वाले अंदाज में बोला। नहीं, अब मुझे कोई प्रैक्टिस नहीं करनी, भाड़ में जाए तुम्हारा ये जिम। आज जब पूरी तरह गुस्से में आ चुकी थी, बोलते बोलते खामोश हुई। एक आखिरी बार। बुरहान आयत के रास्ते में हाइल हुआ तो आयत घूरते बुरहान को देख गई। तभी हाशिम और काशिफ खादिम भी अपने बॉस बुरहान को देख मुस्कुराए थे। अगर अभी हंसे तो आयत ने तीखी सी निगाह डाली थी। तो मुझे तुम जो मर्जी सजा दे देना, बुरहान ने मोहब्बत से जैसे इसको इजाजत दी थी। ठीक है। आयत ने हामी भरते फिर से कदम जमाए थे। बुरहान ने भरपूर नजरों से इसको देखा। पहले तुम ट्राई करो। बुरहान ने आयत को हमले करने को गया। आयत बुरहान का चेहरा देख अपनी मुट्ठी बीच मुकाबिल की तरफ बढ़ी। इससे पहले आयत बुरहान पर वार करती, बुरहान ने होशियारी से काम लेते आयत का हाथ पकड़ते इसको घुमाया। बुरहान आयत की सख्ती से चीखी थी। बुरहान ने फौरन से आयत को छोड़ा था। कितनी जोर से तुमने मुझे पकड़ा? आयत की बाजू में जैसे मानी दर्द हुआ था। बुरहान इसको रोने वाले अंदाज में बोलते देख हल्के से मुस्कुराया। तुमने कहा था तुम मुस्कुराओगे नहीं। इससे पहले बुरहान आगे कुछ मजीद बोलता आयत का चेहरा बना, जबकि गुस्से से बुरहान को देखते मारने के लिए कदम मुकाबिल की तरफ उठाए। आयत में ऐसे ही मुस्कुराया था। बुरहान इसको अपनी तरफ रखते देख भागा था। नहीं, तुम्हें बहुत मुझ पर हंसी आ रही है, अभी क्यों भाग रहे हो? आयत जो पूरी ताकत से अभी बुरहान को मारने के लिए भागी थी, इसको आगे तेजी से जिम में से कुछ सामान के गिर्द यानी मशीनों के आसपास चक्कर लगाते थे। तेजी से कदम उठाते बुरहान के पीछे लगी। आज जब बुरहान को पीछे से हाथ डालने के चक्कर में गिरी थी, बुरहान को भी पीछे से उसकी टी शर्ट को खींचते गिरा गई। तभी हाशिम काशिफ दबी आवाज में मुस्कुराए। खादिम भी नजरों को उठाते अपने मालिक को देख हंस गया। तुम ठीक हो? बुरहान को अपने से ज्यादा आयत की फिक्र थी। वो घबराते इसके करीब होते इसको चेक करना शुरू हुआ। जाओ, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। तुमने मेरा मजाक बना दिया, वो भी अपने सबके सामने। आयत ने खफगी से मुंह बसोरते बुरहान को घुरा। बुरहान इसके ऐसे बच्चों की तरह नाराज होने पर डिंपल गहरे कर गया। आज वो जिंदगी से भरपूर मुस्कुराया था, जबकि एक नजर खिड़की की तरफ देखा जहां पर खड़े सब हंस रहे थे। जैसे ही हाशिम लोगों ने बुरहान की नजर देखी, भागने वाले अंदाज में खिड़की से ओझल होने को हुए। बुरहान वापस से नजरों को आयत के चेहरे पर टिकाते थोड़ा सा करीब हुआ। तुम पहले बता देती तो मैं सबको जिम के आसपास खड़े होने से रोक देता।
बुरहान गंभीर लहजे में सरगोशी करते आयत के गाल को अपनी उंगलियों के पोरों से छू गया। आज जो अपने बाजुओं को वापस से फोल्ड करने में मसरूफ हुई थी, बुरहान के अचानक से करने वाले अमल से लरसते काली सी आंखों की बाढ़ उठाते देखा। अभी सब चले गए, चलो अभी संजीदा होते हैं, बुरहान वैसे ही शरारत से कहा गोया हुआ। नहीं, अब मुझे कुछ भी नहीं सीखना, वैसे भी अजान का टाइम हो गया। आयत आराम से बोलते उठी थी। बुरहान भी जल्दी से खड़ा हुआ। आयत उसको एक नज़र देख वहां से गई। लाहौर, मेरे ख्याल में हमें सबसे पहले ये पिक्स निमी को सेंड करनी चाहिए ताकि वो डरते डरते हसन को डराए। फिर हमें हसन पर अपना तजर्बा करना चाहिए। स्मार्ट जर को सोचते देख पहले किसको तंग किया जाए अपना मशवरा दे गया। नहीं, वो बहुत डर जाएगी, बेहतर यही है हम लोग सिर्फ हसन को तंग करें ताकि देखा जा सके वो क्या करता है। अली ने भी अपनी राय रखी थी। मुझे भी यही ठीक लगता है। जर ने अली की बात से इत्तेफाक किया। चलो फिर बिस्मिल्लाह करो। आजम जो इंतजार में बैठा सूख चुका था, तेजी से बोलते चेयर से टेक लगा छोड़े आगे को हुआ। लो भाई, काम हो गया। जर हसन को कुछ चंद पिक्स सेंड करते फोन बंद कर गया ताकि अगर वो कोशिश करे कॉल करने की या मैसेज करने की तो इसको बंद नंबर मिले। वो देखो सामने। स्मार्ट जो हसन फोन चेक करते देख गया था, तेजी से बोलते सबको इसकी तरफ मतवज्जो करवाया। सबकी नजरों ने गौर से इसके चेहरे पर छाई परेशानी नोट की। इतना अच्छा मौका मेरे हाथ से निकल गया। सरहान का गुस्से से बुरा हाल हुआ था। अभी वो पूरे गुस्से से दाता बख्श का चेहरा याद करते बॉक्सिंग बैग पर पंच मार रहा था। कितनी ही देर हो चुकी थी इसको ऐसे मारते हुए, गुस्सा ठंडा होने का नाम ही नहीं ले रहा था। अभी वो वैसे ही गुस्से से रगे तने लगा हुआ था कि अब के गुस्से से अपने सर को दे मारा, क्योंकि जब भी सरहान किसी चीज का करीब पहुंचता वो दूर हो जाती। 4 साल से इसके आदमी दाता बख्श को ढूंढ रहे थे। अभी सामने आते ही वो एक बार फिर निकल चुका था। सरहान को जैसे अपनी हार महसूस हुई थी। अभी सरहान वैसे खुद के अंदर की आग में जल रहा था कि अचानक से सीटी की मध्यम सी आवाज सुन मुकाबिल पलटते देख गया। जबकि नजर सामने हूर को देख नॉर्मल हुई। गुस्सा जैसे बैठा। सरहान ने गौर से इसका देखा था। वो डोर के साथ लगे दोनों पैरों को एक दूसरे में घिसाए सीटी की तरह गोल मुंह बनाए। वह मुकाबिल का गुस्सा जैसे गायब कर गई। हूर जो सरहान की नजरों से कंफ्यूज होना शुरू हुई थी, अब के अपने लबों पर जुबान फेरे खुद को ही हालत छुपा गई। वो वैसे ही खड़ी सरहान के अलावा रूम में चारों तरफ नजरें घुमा गई। यहाँ कैसे? पब के 2 कदम लेते टॉवल उठाते फेस साफ करना शुरू हुआ। हूर ने चोर नजरों से सरहान की बॉडी देखी थी, जबकि खुद की इस हरकत पर हैरान होते नजरों को वापस से गैर मरई नुक्ते पर टिकाए। क्यों मैं नहीं आ सकती? अब क्या उल्टा सवाल पूछा, जबकि धीरे से कदम लेते सरहान के बिल्कुल सामने खड़ी हुई। सरहान जो अपने ध्यान में खड़ा फेस साफ कर रहा था, अचानक से इसके पास आने पर चौंका। हूर की आंखों में अजीब तासुरात थे। उफ, मैं तो फिदा हो गई। और कहाँ खामोशी से बोले बिना जा सकती थी। माशाल्लाह। अब के धीरे से सरहान के बाजू को हाथ लगाते डोले को छूते आंखें बड़ी की। सरहान उसके अचानक से ऐसे रूप को देख बेयकीनी से मुस्कुरा गया। मुझे अंदाजा नहीं था मेरा मियाँ इतना हैंडसम है। और तारीफ कर रही थी या कुछ और? सरहान उलझा। वैसे एक बात बताओ, अब कि वो थोड़ा सा सरहान के करीब हुई, ये ऐसे ही बनाई है या फिर इससे काम भी लेते हो? मतलब? सरहान ने मुंह से तेजी से अदा हुआ। मतलब कोई लड़ाई चढ़ाई भी करते हो? और जल्दी से बोलते सरहान को देख गई। क्या हुआ, ऐसे क्या देख रहे हो? मैं ऐसे ही पूछ रही हूँ। और सरहान को गौर से देखते नर्वस हुई तो फौरन से मुकाबिल से दूर होने की कोशिश की। इतनी भी क्या जल्दी पड़ी है भागने की? इससे पहले हूर सरहान से दूर हो पाती, मुकाबिल इसको अपने हिसार में कैद करते गोया हुआ। हूर जिसको बिल्कुल भी सरहान से ये उम्मीद न थी, चौंकते लहजे में मुकाबिल को घूरा। लड़ा लेता हूँ, लेकिन जानती हो वो मोहब्बत से अब के इसके बिखरे बालों को कंधे से पीछे करते गर्दन पर उंगली चला गया। और जो पहले मुकाबिल के ऐसे आसार में कैद करने पर घबरा चुकी थी, मुकाबिल के ऐसे लम्स को महसूस करते धड़कनों की रफ्तार बढ़ा गई। लड़ने की कोई खास वजह भी होनी चाहिए, फर्ज करो। सरहान भी शरारत से बोलते मजीद हूर को जगड़ गया। हूर जिसकी हालत मुकाबिल के इतने अमल पर ही खराब हो चुकी थी, इसके जगड़ने पर जैसे सांसें बंद होने को हुई। वो पहली बार इसको बाहों में ऐसे पिघलना शुरू हुई थी। अगर कोई तुम्हें तंग करे या फिर तुम पर बुरी नजर डाले, तब मैं इस पर अपनी इसी ताकत से वार करूंगा। सरहान गंभीर लहजे में सरगोशी करते हूर के कान की लू को लबों से छू गया। हूर जिसने मुकाबिल के चट्टान सीने पर हाथ धरे हुए थे, मुश्किल से अपनी मुट्ठियों को भींचा, जबकि वो मामूली सी खुद को आजाद करवाने की कोशिश भी कर गई, जिसको सरहान ने बहुत आसानी से रद्द किया। बस इतना ही मुझे बर्दाश्त कर सकती हो। सरहान इसको घबराते देख सरगोशी के आलम में कहते खुद की नजरों में देखने पर उकसा गया। और जिसने पलकें नीचे गिराई हुई थी, मुकाबिल के अल्फाज सुन काली आंखों की बाढ़ उठाते देखा। छोड़ो मुझे, कोई आ जाएगा। हूर पूरी तरह लरज चुकी थी, जबकि मौजू बदलते मुकाबिल को दूसरी तरफ मतवज्जो करने की एक नाकाम सी कोशिश की। नहीं, अभी तो मेरा दिल कर रहा है तुम्हें ऐसे ही अपनी बाहों में भरे रखूं। क्या तुम मुझे इतना भी हक नहीं दे सकती? सरहान जो बहना शुरू हो चुका था, हूर के चेहरे को उठाते लबों पर उंगली चलाई।
حور کی جان پر بنی، جانے وہ کس موڑ پر آ چکا تھا۔ اور جس دن تم غائب ہوئی تھی، جانتی ہو اس دن میں نے تمہارے لیے سرپرائز پلان کیا تھا، لیکن شاید قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ سرحان یہ حل ایسے خراب ہونے نہیں دینا چاہتا تھا، اسی لیے اتنا کہتے بریک لگائی۔ کیا پلان کیا تھا؟ حور اسی کے مقابل جیسے بات سنتے سنجیدہ ہوئی۔ ویلنٹائن ڈے تمہارے ساتھ منانے کا سوچا تھا اپنی محبت تم پر عطا کروں گا، تمہیں ہمارے ماضی کے وہ پل دکھاؤں گا جو میں نے آج تک قید کر رکھے تھے۔ سرحان محبت سے چور لہجے میں بولتے حور کو خوشی محسوس کروا گیا۔ بہت چاہتے ہو اپنی پری کو؟ حور جس کو سب کچھ یاد آ چکا تھا اکے دھیمے سے پوچھتے، اپنے بازو مقابل کے کندھے پر ٹکاتے حسار بنا گئی۔ سرحان اس کے اس عمل پر ہلکے سے مسکرایا تھا، جبکہ بہت محبت سے حور کی کمر میں دونوں بازو ڈالے تھوڑا سا اور قریب کیا۔ اب کچھ یوں تھا، اور اس کے گلے میں دونوں بازو ڈالے تو سرحان اس کی کمر کے گرد حصار بنائے کھوئے سے اپنی دنیا میں مصروف ہوئے۔ اتنی محبت ہے کہ تمہارے کھو جانے کے بعد بھی یقین تھا کہ تم ایک دن میرے پاس لوٹ آؤ گی۔ سرحان محبت سے پاش لہجے میں گویا ہوا تو حور اس کی سانسوں کی تپش خود کے چہرے پر پڑتی دیکھ نظریں محبت سے جھکا گئی۔ جانتا ہوں تمہارے دل میں بھی میرے لیے بہت محبت ہے۔ سرحان اس کو نروس ہوتے دیکھ اچھے سے نوٹ کر گیا تھا، جبکہ یہ الفاظ ادا کرتے حور کو حیرانگی سے نگاہیں اٹھانے پر غصہ آ گیا۔ کس نے کہا؟ حور تو صدمے سے تیکھے انداز میں بولی۔ حور اس سے پہلے سرحان کوئی جواب پاس کرتا، زر کی آواز سن تیزی سے حور کو خود سے دور کرتے پانی کی بوتل اٹھاتے پینا شروع ہوا۔ حور جو پہلے تو اچانک سے سرحان کو خود سے دور کرنے پر ساکت ہوئی تھی، آگے کا منظر دیکھ کہہ لگاتے سرحان کو گھورنے پر مجبور کر گئی۔ کیا ہوا؟ زر جو بھاگا بھاگا آیا تھا حور کو ایسے مسکراتے دیکھ حیرانگی سے سرحان کا چہرہ دیکھا، جو نظروں کو چراتے پانی کی بوتل منہ سے لگائے ختم کر گیا۔ کچھ نہیں، چلو۔ اور اپنی ہنسی کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے زر کا بازو میں ہاتھ ڈالے آگے بڑھی تھی۔ اوکے گائز، آج تک کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔